إلى حضرة روح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وآله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي قال في شأن حبيبه الكريم عليه التحية والتسليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم ربنا وسعديك، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه دائما أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله الذي يبدع الأفلاك والأقدين، والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين، وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، فنحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا إياكم بالآياته والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بالروف الرحيم. من علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بيده، أيدنا بأحمد، أرسله مبشرا، أرسله ممجدا، صلوا عليه دائما، صلوا عليه سرمدا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وارث مولانا محمد كما تحب وترغب ان تصلي عليه. یہ سحر جو کبھی فردا ہے کبھی ہے امروز، نہیں معلوم کہ ہوتی ہے کہاں سے پیدا، وہ سحر جس سے لرستا ہے شبستان وجود، ہوتی ہے بندے مومن کی اذان سے پیدا. یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزاروں سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، ہزاروں سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے، اور مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہے آفاق. کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں. غوث کو یا غوث کہتے کہتے ہو جاتے ہیں غوث، غوث کو یا غوث کہتے کہتے ہو جاتے ہیں غوث. خواجگی مل جاتی ہے تو خواجہ کا دم بھر کے دیکھ. بارگاہ رسالت والے رسالت میں درود شریف کا نذرانہ عقیدت پیش فرمائے. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وارث مولانا محمد کما تحب و ترضى بان تصلی علی. ایک بار اور حدیث درود شریف پیش فرمائے. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا مولانا محمد کما تحب و ترغب ان تصلی علی. ایک بار اور نذرانے درود شریف پیش فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مولانا محمد کما تحب و ترغب ان تصلی علی.
مجھے اس بات کا خیال ہے، احساس ہے کہ آپ لوگ جس زبان میں عام طور سے بولنے اور سمجھنے کے عادی، اس سے ہٹ کر کے میں اردو زبان میں آپ سے کچھ بیان کروں گا۔ زبان کے فرق سے بھی بات کو سمجھنے اور سمجھانے میں دشواری ہوتی ہے، مگر مجھے امید ہے کہ اگر آپ پوری توجہ سے سنیں گے تو ضرور کچھ نہ کچھ باتوں کو میں سمجھانے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ عالم خیال میں میرے ساتھ ایک سفر کریں۔ یہ خیالی سفر ہے، اور یہ سفر وہاں سے شروع کریں جہاں سے انسان کے ظاہری وجود کا سفر شروع ہوتا ہے، اور وہاں کے حالات کو سمجھتے ہوئے آگے بڑھیں۔ آپ غور کریں کہ جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی کیا حالت ہوتی ہے؟ مستقل انسان کے مزاج ہی میں، انسان کی فطرت میں یہ منتقل ہونے والی بات آپ شروع سے دیکھ رہے ہیں۔ ایک مکان کو چھوڑتا ہے، دوسری مکان میں پہنچتا ہے، یہی انسان کی روح عالم ارواح میں تھی، بہت بڑے عالم میں تھی۔ رب تبارک و تعالی نے اس کو ایک چھوٹے سے مکان میں مقید کر دیا، اور پھر یہ انسان کہاں سے ہوتا ہوا ماں کے شکم میں پہنچا، ایک چھوٹی سی دنیا اسے ملی، پھر وہاں سے جب وہ نکلا تو ایک بہت بڑی دنیا میں اس کا استقبال کیا گیا، اور پھر یہاں بھی وہ ٹھہرنے والا نہیں ہے، یہاں سے بھی اسے دوسری دنیا کا سفر کرنا ہی ہے۔ مستقل انسان سفر میں لگا ہوا۔ اب وہ چھوٹا سا بچہ جو پیدا ہوا تو وہ اتنا چھوٹا ہے کہ اس کی سمجھ نہیں، اس میں کوئی شعور نہیں، اس کے اندر کوئی ایسی دراک کی قوت نہیں۔ یہ سب آپ ملاحظہ کرتے جائیں تو ہم اس کو کیا سمجھیں اور کیا سمجھائیں، مگر اس کی کھلی ہوئی آنکھیں ایسا لگتا ہے کہ ہم سے کچھ سوال کر رہے ہیں، اس لیے کہ وہ ایک نئی دنیا میں آیا۔ جو تصویر اس کے سامنے ہے وہ نئی ہے، جو نقشے اس کے سامنے آ رہے ہیں وہ نئے ہیں، ہر چہرہ نیا، ہر آنے والا اجنبی، ہر تصویر اس کے لیے اجنبی۔ تو گویا وہ سب کو سمجھنا چاہتا، مگر ہم اس بات کا لحاظ کرتے ہیں کہ ذرا یہ بچہ تھوڑا سا اور آگے بڑھے تو پھر ہم دھیرے دھیرے اس کو سمجھائیں گے، ہر ایک سے تعارف کرائیں گے، یہ کون ہے، یہ کون ہے، یہ کیا ہے، یہ کیوں ہے۔ ابھی یہ بچہ اس لائق نہیں ہے کہ ہم اسے کوئی زبردست درس دینا شروع کر دیں۔ اور پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب بچہ دھیرے دھیرے بڑھتا ہے تو اب ایک ایک چیز ہم اسے سمجھاتے ہیں، یہ تیری ماں ہے، یہ باپ ہے، یہ بھائی ہے، یہ بہن ہے، ایک ایک چیز ہم اسے سمجھا رہے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ دیکھو بچے کی فطرت، جس کو ہم کہتے ہیں یہ تیری ماں ہے، بچہ اسے ماں کہنے کی عادت ڈالتا ہے، اور جسے ہم کہہ دیتے ہیں یہ تیرا باپ ہے، بچہ اسے باپ باپ کہنے لگتا ہے۔ جسے ہم نے جو سمجھا دیا، کبھی بچے نے ایسا نہیں کیا کہ ہم کہیں یہ تیرا باپ ہے اور بچہ کہ ہم اسے باپ کہنے کو تیار نہیں ہیں، ہم یہ تیری ماں ہے ہم اسے ماں ماننے کو تیار نہیں۔ جو لفظ آپ دے دیں گے، اردو زبان کا لفظ دیں گے وہ اردو میں بولنا شروع کرے گا، انگلش زبان کا لفظ دے دیں گے وہ انگلش میں بولنا لگے گا، فرنسی زبان کا لفظ دے دیں گے۔ اب یہ آپ کے اختیار کی بات ہے کہ بچے کو کون سی زبان آپ دے رہے ہیں اور بچے سے کس زبان میں کس کو کیا کہلا رہے ہیں، یہ آپ کی بات ہے اور آپ کا ماحول ہے، آپ کا مزاج ہے۔ مگر یہ دیکھو جیسا آپ کہتے جا رہے ہو بچہ مانتا ہی چلا جا رہا ہے۔ اس سے کیا سمجھ میں آیا
اس سے سمجھ میں بات یہ ہے کہ دوسروں کی پر بھروسہ کرنا، دوسروں پر اعتماد کرنا، دوسروں کی بات ماننا، یہ انسان کی فطرت ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اسے سمجھائیں اور ماننے کو تیار نہیں. اور پھر ایک بات اور بھی آپ کرتے ہیں، صرف یہی نہیں کہ ماں باپ کی پہچان کراتے ہیں، بتاتے ہیں کہ دیکھو یہ زمین ہے، یہ دیکھو یہ آسمان ہے، یہ کھلونا ہے، یہ پھول ہے، یہ زہر ہے، یہ سانپ ہے، اور یہ انگارہ ہے، مختلف چیزیں ہیں. اس لیے کہ بچہ خود کچھ نہیں سمجھتا، اسی لیے اگر انگارہ اس کے سامنے رکھو تو ہاتھ بڑھاتا. جو ہاتھ وہ بڑھا رہا اس نے کیا سمجھ لیا اس انگارے کو؟ اس نے انگارے کو کھلونا سمجھ لیا. انگارے کے اندر کیا نقصان ہے اور انگارے کے اندر اس کے لیے کیا مصیبت ہے وہ نہیں جانتا، ہر چیز کو کھلونا سمجھتا. اور جو چیز ہاتھ میں دے دو وہ منہ میں رکھ لیتا، یہ نہیں سمجھتا کہ یہ زہر ہے کہ مٹھائی ہے، کیا چیز ہے. جو چیز ہاتھ میں آیا منہ میں رکھ لیا. تو اب پرورش کرنے والے کی یہ ذمہ داری ہے کہ جب بچہ اتنا نادان ہے کہ جس چیز کو ہاتھ میں لیتا ہے اس کو کھانے ہی کی چیز سمجھتا، جس چیز کو دیکھتا ہے اسے اپنا کھلونا ہی سمجھتا ہے، تو اب ہماری ذمہ داری ہے کہ جو چیز اس کے لیے نقصان دہ ہو اس کے قریب آنے نہ پائے. اب یہ پرورش کرنے والوں کی ذمہ داری ہے. بچہ انگارے کی طرف ہاتھ بڑھاتا ہے، باپ اس کے ہاتھ کو کھینچ لیتا، کیا اس کی خواہش پوری کر دے گا باپ؟ بچہ رونے لگتا، چلانے لگتا، ایسا لگتا ہے جیسے باپ نے اس پر کوئی ظلم کیا. مگر باپ سوچتا ہے چاہے یہ روئے، چاہے یہ چلائے، چاہے ہاتھ پیر پٹکے، یہ نہیں جانتا کہ اس کا دوست کون ہے، اس کا دشمن کون ہے. اگر ہم نہیں سمجھائیں گے تو اسے کون سمجھائے گا؟ اگر ہم نہیں بچائیں گے تو اسے کون بچائے گا؟ لہٰذا وہ پوری طاقت کے ساتھ نہ بچے کے رونے کو دیکھتا ہے، نہ بچے کے تڑپنے کو دیکھتا ہے، نہ اس کے آنسو کو دیکھتا ہے، نہ اس کے ہاتھ پیر کو پٹکنے کو دیکھتا ہے. بس وہ یہ سمجھتا ہے کہ انگارے کا کام جلانا ہے، یہ نہیں سمجھ رہا ہے. مگر ہم اس کو انگارے کے قریب نہیں ہونے دیں گے. واقعی دوستو اسی لیے دنیا دھوکہ کھاتی ہے. دھوکہ آپ دو ہی وجہ سے کھا سکتے ہیں، آپ کو فریب دو ہی وجہ سے ہو سکتا ہے. کیسے؟ کبھی انسان اس لیے دھوکہ کھاتا ہے کہ جو دوست ہوتا ہے اسے دشمن سمجھ لیتا، اور کبھی اس لیے دھوکہ کھاتا ہے جو دشمن ہوتے ہیں انہیں دوست سمجھ لیتا. اس لیے قرآن نے اس بات کی بڑی ہی وضاحت کی کہ دیکھو سمجھو، تمہارا پہلا فریضہ یہ سمجھو کہ تمہارا دوست کون ہے، تمہارا دشمن کون ہے. وہ بچوں والا کردار مت ادا کرو، ہر چمکتی ہوئی چیز کو کھلونا مت سمجھ لو، ہر چیز کو اپنے لیے نفع بخش مت سمجھ لو. ذرا سمجھو کہ تمہارے لیے میٹھا کون سی چیز ہے اور تمہارے لیے زہر کون سی چیز بن سکتی ہے. تو دیکھو یہ چیز بہت بنیادی چیز ہے. چاہے آپ تجارت کرتے ہو، اگر تجارت میں بھی آپ کو کوئی نقصان ہوگا تو اس کے سبب ہے آپ نے اپنے دوست کو دشمن سمجھا ہوگا، اس پر بھروسہ نہیں کیا ہوگا، اور آپ نے اپنے دشمن کو دوست سمجھ لیا ہوگا، اس پر بھروسہ کر لیا ہوگا. تو دونوں راستے سے انسان کو نقصان پہنچ سکتے ہیں. لہذا یہ ہمارا بنیادی فریضہ ہے کہ ہم اپنے دوست کو بھی سمجھیں، اپنے دشمن کو سمجھیں. اسی لیے قرآن نے ہم پر بڑا احسان کیا ہے کہ جو ہمارا دشمن ہے اس کی بھی وضاحت فرما دی ہے، اور جو ہمارے دوست ہیں ان کی بھی وضاحت فرما دی ہے. قرآن نے صاف لفظوں میں کہہ دیا ہے ان الشیطان للانسان عدو مبین، شیطان جو ہے وہ انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. شیطان چاہے جس روپ میں آئے، جس شکل میں آئے، جس انداز سے آئے، شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. اور قرآن نے وضاحت کر دی ہے کہ دیکھو جو خدا کا دوست نہیں ہوگا وہ تمہارا دوست کیا ہوگا. جو خدا کا دوست نہیں ہوگا، تو اگر تمہیں یہ سمجھنا ہے کہ تمہارا دوست کون ہے تو پہلے تم یہ سمجھو خدا کا دوست کون ہے، اور تمہیں یہ سمجھنا ہے کہ تمہارا دشمن کون ہے تو تم خود یہ سمجھ لو کہ تم خدا کا دشمن کون ہے اور خدا کے دشمنوں کا دوست کون ہے. بات سیدھی سی بات ہے، دیکھو وہ بھی تمہارا دشمن جو ڈائریکٹ تمہارا دشمن ہے، اور وہ بھی تمہارا دشمن ہے جو تمہارے دشمن کا دوست ہو، اور وہ بھی تمہارا دشمن ہے جو تمہارے دوست کا دشمن ہو. دشمن کی تین ہی قسمیں ہیں اور تینوں سے بچنا ضروری ہے. تو یہ سب سمجھنا انسان کے لحاظ نہایت ضروری ہے. تو وہ جو انسان کا مربی ہوتا ہے، پیشوا ہوتا ہے، رہنما ہوتا ہے، اس کے فرائض میں سے یہ ہے کہ وہ انسانوں کو باخبر کرے
اور ان کو بتائیں کہ یہ زہر ہے، اس کے پینے سے تمہاری موت آ جائے گی۔ اب اگر زہر کو زہر کوئی رہنما بنا رہا ہے تو اس کو سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ ہمیں فریب دے رہا ہے۔ تو بچے کو دیکھو کس طرح سے تربیت دی جا رہی، بچے کے تڑپنے کو نہیں دیکھا جائے گا، اس کی آرزوؤں کو نہیں دیکھا جائے گا، اس کی تمناؤں کو نہیں دیکھا جائے گا، اس کی خواہشوں کو نہیں دیکھا جائے گا، دیکھا یہ جائے گا کہ اس کے لیے مفید کیا ہے، اس کے لیے نقصان دہ کیا۔ ہم یہ نہیں دیکھیں گے کہ آپ کیا چاہتے ہیں، ہمیں تو یہ دیکھنا ہے کہ آپ کے لیے فائدہ مند کیا چیز ہے اور آپ کے لیے نقصان دہ چیز۔ ہو سکتا ہے کہ کسی نقصان پہنچانے والی چیز کو آپ عزیز رکھتے ہوں، تو کیا ہم یہ کہہ دیں گے کہ وہ چیز اچھی ہے؟ ہو سکتا ہے کسی فائدہ پہنچانے والی چیز کو آپ دور کیے ہوئے ہوں، تو کیا ہم کہہ دیں گے کہ آپ نے دور اچھا کیا؟ لہذا یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور یہ تمام رہنما اور ہادی پیشوا اور رہنماؤں کی یہ ذمہ داری ہے کہ قوم کو وہ بتائیں کہ قوم کا صحیح خواہ کون ہے اور بدخواہ کون ہے، دوست کون ہے، دشمن کون ہے۔ تو یہ چیز ہم بچپنے ہی سے دیکھ رہے ہیں کہ بچوں کی بھی تربیت اسی نوعیت سے ہوتی ہے کہ جو ہم بچوں کے لیے اچھی چیز ہے وہ بچوں کے لیے ہم اس کو دے دیتے ہیں، اور جو بچوں کے لیے نقصان دہ ہے اس سے بچانے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ خیر، یہ بچہ اور آگے بڑھا، جیسے جیسے بڑھتا گیا ہم اس کو ایک ایک چیز سمجھاتے رہے، مگر سناؤ، نہ اس کی سمجھنے کی کوئی انتہا، نہ ہمارے سمجھانے کی کوئی آخری منزل۔ وہ جیسے جیسے بڑھ رہا ہے ویسے ہی ویسے سوالات اس کے بڑھ رہے ہیں، سوالات بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ اور جب ہمارے یہاں کے رسم و رواج کے مطابق وہ 4 سال 4 مہینے 4 دن کا ہوا تو اس کے سامنے کتاب رکھ دی گئی۔ ہمارے یہاں بغدادی قاعدے سے شروع کرایا جاتا ہے، وہ رکھ دیا گیا، الف ب ت س یہ رکھ دیا۔ وہ استاد بیٹھ گیا، بیٹھنے کے بعد وہ سمجھاتا ہے، اس لیے کہ جو کتاب کے اندر جو نقوش ہیں وہ بھی اس کے لیے سب نئے ہیں، وہ بھی اس کے لیے سب اجنبی ہیں۔ تو استاد سمجھاتا ہے یہ الف ہے، یہ بے ہے، یہ تے ہے۔ تو جیسے جیسے وہ استاد کہتا جاتا ہے وہ بھی کہتا جاتا ہے، یہ الف ہے تو اس نے بھی الف کہہ دیا، یہ بے ہے اس نے بھی بے کہہ دیا۔ اس طرح سے ہم نے کتابوں کے نقوش کے بارے میں اس کو سمجھایا، دھیرے دھیرے ہم اس کو سمجھا رہے ہیں، اس کا ذہن بڑھتا جا رہا اور اس کے ہر سوالات کا جواب ہم دیتے چلے جا رہے ہیں۔ اور اس کے بعد پھر ہم جس لائن کا ذہن اس کا ہوا اس کی طرف ہم نے بڑھا دیا اسے۔ تو سوچو، یہ مت سمجھو کہ جیسے علم بڑھ جانے کے بعد اس کے سوالات کم ہو گئے، نہیں، سوالات اور بڑھ رہے ہیں، کیسا، کیوں، کہاں، کون، یہ سارے الفاظ جو ہیں وہ اور زیادہ استعمال کرنے لگا۔ تو میں نے سوچا کہ رہنے دو، ابھی یہ بچہ جب خوب قابل ہو جائے گا، یہ عالم و فاضل ہو جائے گا، یہ فلسفی ہو جائے گا، یہ سائنسدان ہو جائے گا، یہ ڈاکٹر ہو جائے گا، یہ انجینئر ہو جائے گا، تو پھر کیوں نہ کہے گا، کون نہیں کہے گا، کچھ سوال نہیں کرے گا، سارے سوالات کے جواب اسے مل جائیں گے، کتابوں میں سارے سوالات کے جواب اسے حاصل ہو جائیں گے۔ مگر دوستو، یقین جانو، یہی بچہ جب تک پڑھ رہا تھا تب تک تو کتابوں کے نقش و نگار کے بارے میں پوچھ رہا تھا کہ یہ کیا ہے، یہ کیا ہے، مگر جب یہ پڑھ کر کے انجینئر ہوتا ہے، جب یہ فلسفی ہوتا ہے، جب یہ ڈاکٹر ہوتا ہے، تو اب یہ نقش کائنات کے بارے میں پوچھ رہا ہے، اور پوچھ یہ رہا ہے کہ زمین کیوں ہے، آسمان کیوں ہے، چاند کیوں ہے، سورج کیوں ہے، ستارے کیوں ہیں، دریا کیوں ہے، پہاڑ کیوں ہے، آبشار کیوں ہے، پھول کیوں ہے۔ ہم نے کہا ابھی تک تو وہ کتاب ہی کے بارے میں کیوں کر رہا تھا، اب تو کائنات کے بارے میں پوچھ رہا ہے۔ جیسے جیسے اس کی عقل بڑھتی گئی، جیسے جیسے اس کی سمجھ بڑھتی گئی، اس کا کیوں بھی بڑھتا چلا گیا، اس کے سوالات بھی بڑھتے چلے گئے۔ تو میں نے سوچا کہ اچھا، ابھی اس کو اور آگے بڑھاؤ، اتنا پڑھاؤ کہ یہ بقراط ہو جائے، یہ سقراط ہو جائے، یہ افلاطون ہو جائے، یہ فیثاغورس ہو جائے، یہ ارسطو ہو جائے، یہ کلے ہو جائے، یہ دیم قراطیس ہو جائے، یہ بطلی موس ہو جائے، اتنا پڑھا دو اس کو کہ یہ اپنے وقت کا بو علی سینہ ہو جائے، ابن رشد ہو جائے، پڑھاتے چلے جاؤ۔ مگر دوستو، یہی بچہ جب بہت پڑھ لیتا ہے اور پڑھ کر کے سقراط و بقراط بنتا ہے، افلاطون اور جالینوس بنتا ہے، تب یہ مت سمجھو کہ کیوں کہنا چھوڑ دیا۔ پہلے جب بقراط نہیں ہوا تھا تب تو یہ پوچھ رہا تھا زمین کیوں ہے، آسمان کیوں ہے، اور جب افلاطون بن گیا تو اب یہ پوچھ رہا خدا کیوں ہے، اسلام کیوں ہے، رسول کیوں ہے، آخرت کیوں ہے، جہنم کیوں ہے، جنت کیوں ہے۔ ہم نے کہا یہ دیکھیے، علم بڑھتا ہے تو کیوں بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے، علم بڑھتا ہے تو کیوں مختصر ہونے کے باوجود اور بڑھ رہا ہے، بے شمار کیوں ہے، لاکھوں کروڑوں کیوں ہے، جس کا جواب یہ انسان چاہتا ہے۔
जिसका जवाब ये इंसान चाहता है। जमीन क्यों है, आसमान क्यों है, दरिया क्यों है, पहाड़ क्यों है, सितारा क्यों है, मिर्रीख क्यों है, अतारीत क्यों है, मुश्तरी क्यों है, जोहल क्यों है, चांद क्यों है, सूरज क्यों है, खुदा क्यों है, जन्नत क्यों है, जहन्नम क्यों है, आखरत क्यों है, कितने क्यों में उलझा हुआ, कितने क्यों का जवाब ये चाहता है, कितने क्यों ने इसे घेर रखा है। मगर दोस्तों इन्हीं करोड़ों लाखों क्यों के अंदर एक क्यों और भी है, उधर तवज्जो नहीं कर रहा है, एक क्यों और भी है, उधर ध्यान नहीं ले जाता। इसे ये तो मालूम होना चाहिए फर्श क्यों है, अर्श क्यों है, कुर्सी क्यों है, लौह क्यों है, कलम क्यों है, मशरिक क्यों है, मगरिब क्यों है, जमीन क्यों है, आसमान क्यों है, चांद क्यों है, सूरज क्यों है, दरिया क्यों है, आबशार क्यों है, पहाड़ क्यों है, मैदान क्यों है, और ये खुद नहीं सोचता खुद ये क्यों है, यही एक क्यों है, इस क्यों की तरफ ध्यान नहीं दे रहा है। दुनिया भर की क्यों में ऐसा उलझा हुआ है कि अपना क्यों समझने के लिए तैयार ही नहीं हो रहा है, अपने क्यों की तरफ। क्या तू इसलिए पैदा किया गया है कि बस क्यों क्यों करता रहे और ये ना समझे कि खुदा ने खुद तुझे क्यों पैदा किया। देखा आपने इंसान की बेइंसाफी, सारी दुनिया का क्यों समझना चाहता है और अपने क्यों को समझने के लिए तैयार नहीं है, अपने क्यों को समझने के लिए तैयार नहीं है। दोस्तों बात यही है, मगर रब तबारक व ताला की मेहरबानी पर कुर्बान हो जाओ, उसने तुम तो नहीं समझना चाहते मगर वो समझा रहा है, वो समझा रहा। कौन ये है कि वही जाने जो बनाए, छड़ी बनाने वाला ही बताएगा कि ये किस लिए, माइक बनाने वाला ही बताएगा ये किस लिए, मेंबर बनाने वाला ही बताएगा ये किस लिए। इसलिए कि बनाने वाला पहले समझता हम किस चीज को किस लिए बना रहे, तब खुदा ही बताएगा कि हम किस लिए, उसने हमें पैदा किया है तो हम कैसे बताएंगे कि हम किस लिए हैं। तो उसने खुद कह दिया कि तू तो नहीं सुनना चाहता मगर मैं तुझे सुना के रहूंगा। वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, हमने जिनों और इंसानों को क्यों क्यों करने के लिए नहीं पैदा किया है, अपनी इबादत के लिए पैदा किया, अपनी परस्तिश के लिए पैदा किया है, अपनी इबादत के लिए, दूसरे काम के लिए तुझे नहीं पैदा किया, सिर्फ इसलिए पैदा किया है तू मेरी इबादत कर। अपने क्यों को समझ, मगर इंसान भी बहुत ही है। और इसमें क्या है, मैं बता रहा था अभी कि दुश्मन जो तुम्हारा शैतान सबसे बड़ा दुश्मन है ना, वो नहीं चाहता कि तुम अपना क्यों समझो, वो चाहता तुम पूरे दुनिया के क्यों में लग जाओ मगर अपना क्यों ना समझ लो। वो समझता कि अगर तुम पूरे दुनिया के क्यों को समझ भी लो तो क्या बनोगे, पूरा दुनिया जमीन क्यों, आसमान क्यों, चांद क्यों, सूरज क्यों, दरिया क्यों, आबशार क्यों, अगर ये समझ भी लो तो क्या बनोगे, बुखरात बनोगे, सुखरात बनोगे, अफलातून बनोगे, जालिनूस बनोगे, अरस्तु बनोगे, डेमोक्रेटिस बनोगे, फलसफी बनोगे, साइंसदान बनोगे, यही तो बनोगे। बनते रहो, हमारा क्या बिगड़ता है, मोमिन तो ना बनोगे, मोमिन तो ना बनोगे, हमें इस बात से इख्तलाफ थोड़ी है कि तू अफलातून बन जा, तू अरस्तू बन जा, तू जालीनूस बन जा, तू डॉक्टर बन जा, तू इंजीनियर बन जा, कुछ बन जा, मोमिन ना बन। तो मोमिन समझाने वाला जो मामला है वो वही है जो ये समझे कि हम क्यों पैदा किए। मगर आप ये सोचेंगे इसमें तो बड़ा नुकसान हो गया कि हम तो कुछ भी नहीं बन सके ना, अगर हम सारी दुनिया का क्यों नहीं समझेंगे तो हम अफलातून तो ना बनेंगे, हम तो बुखरात सुखरात नहीं बनेंगे, हम जालीनूस तो नहीं बनेंगे, हम दिमेकरातीस तो नहीं बनेंगे, हम फीसागोरिस तो नहीं बनेंगे, कितना बड़ा नुकसान हो गया। मगर मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं अपना क्यों समझने वालों को देखो जिन्होंने अपना क्यों समझा और फिर सबक हासिल करो, ये सही है कि तुम अगर दुनिया का क्यों नहीं समझोगे तो तुम बुखरात नहीं बनोगे, सुखरात नहीं बनोगे, अफलातून नहीं बनोगे,
فیثاغورس نہیں بنو گے، ارسطو نہیں بنو گے، مگر اپنا کیوں سمجھ لو؟ بقراط نہیں بنو گے، غوث جیلانی بنو گے، خواجہ جمیری بنو گے، بایزید بستامی بنو گے، جنید بغدادی بنو گے، محبوب الہی بنو گے، اپنا کیوں سمجھنے والے کیا بنے؟ اپنا کیوں سمجھنے والے وہ بن گئے کہ بقراط آ کر سر جھکا رہا ہے، افلاطون آ کر جوتیاں سیدھی کر رہا ہے، حکمت والے آ کر حکمت کا درس لے رہے ہیں۔ معلوم ہوا کہ اپنا کیوں سمجھنے والے ہی ہوشیار رہے، دنیا کے کیوں میں الجھنے والے دنیا میں الجھ گئے، اور دنیا نے ایسی ٹھوکر انہیں ماری کہ وہ سر اٹھا نہ سکے۔ دنیا کے پیچھے دوڑنے والوں کا حال دیکھ لو، کہاں گیا ہٹلر، کہاں گیا نیپولین، کہاں گیا سکندر اعظم، کہاں گیا ہندوستان کا مغل اعظم، کہاں گیا جہانگیر، کہاں گیا تیمور؟ آواز تو ہلاکو کو، بلاؤ چنگیز خان کو، کسی طرف سے آواز نہیں آ رہی ہے، مگر وہ چٹائی پر بیٹھنے والے، وہ خانقاہوں میں زندگی گزارنے والے، وہ اپنی کیوں پر عمل کرنے والے، آج تک ایسے ان کے آستانے روشن ہیں کہ ان کی چمک یہاں تک آ رہی ہے، ان کی تابانی یہاں تک آ رہی ہے، ان کی روشنی یہاں تک آ رہی ہے۔ دنیا نے اکبر کو مٹا دیا، مگر مجدد الف ثانی کو دنیا نہ مٹا سکی، خواجہ اجمیری کو نہ مٹا سکے، سلیم چشتی کو نہ مٹا سکے، محبوب الہی کو نہ مٹا سکے۔ ارے نادان اپنا کیوں سمجھ لو، تو پھر تم دیکھو کہ تمہارا مقام کیا ہے، تمہاری منزل کیا ہے، تمہارا مرتبہ کیا ہے۔ دوستو اسی لیے ہم کہتے ہیں، اور ایک بات اور ہم بتائیں، یہ فلسفی لوگ اپنا دنیا کے کیوں کے چکر میں لگے ہیں نا، تو اب فلسفیوں نے کہا سورج اس لیے ہے، چاند اس لیے ہے، آسمان اس لیے ہے، دریا اس لیے ہے، درخت اس لیے ہے، جانور اس لیے ہے، انہوں نے بتا دیا کچھ بتا دیا کچھ، مگر کسی فلسفی سے جا کے پوچھو کیا آسمان نے تم سے کہا تھا کہ ہم اس لیے، کیا چاند و سورج نے تم سے کہا تھا کہ ہم اس لیے، کیا دریاؤں نے تم سے کہا تھا کہ ہم اس لیے؟ ارے تمہاری عقل میں جو آیا بولو گے، تم کیا سمجھو دریا کس لیے، تم کیا سمجھو کہ چاند و سورج کس لیے، تم کیا سمجھو یہ پہاڑ کس لیے، تم کیا سمجھو یہ درخت کس لیے؟ ارے اپنا کیوں سمجھ لو، ایمان والے ہو جاؤ، تقوی والے ہو جاؤ، تو ساری دنیا بتائے گی ہم کس لیے ہیں، سورج پلٹ کے بتائے گا کہ ہم تیرے لیے ہیں، چاند ٹکڑے ہو کے بتائے گا کہ ہم تیرے لیے ہیں، کنکر یا کلمہ پڑھ کے بتائے گی ہم تیرے لیے ہیں، دریا راستہ دے کے بتائے گا کہ ہم تیرے لیے ہیں، جانور اطاعت کر کے بتائیں گے کہ ہم تیرے لیے ہیں، جانور درخت جھک کر بتائیں گے کہ ہم تیرے لیے ہیں۔ تو خدا کے لیے ہو جا تو کائنات کا ہر ذرہ بتائے گا کہ ہم تیرے لیے ہیں، ہم تیرے لیے ہیں۔ انما الدنیا خلقت وَإِنَّكُمْ خُلِقْتُمْ لِلْآخِرَةِ، دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے اور تم صرف آخرت کے لیے پیدا کیے گئے، دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے، دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے، تم صرف آخرت کے لیے پیدا کیے گئے۔ قربان جاؤ خدا کی اس مہربانی پر، مثال کے طور پر کبھی بارگاہ خدا بندی میں آپ عرض کرو، اے اللہ یہ زمین کا فرش تو نے کس لیے بچھایا، جواب ملے گا تیرے لیے، یہ آسمان کا شامیانہ کس لیے لگایا، تیرے لیے، یہ چاند و سورج کے چراغ کس کے لیے جلائے، تیرے لیے، یہ ستاروں کی قندیلیں کس کے لیے روشن کی، تیرے لیے، یہ دریا کی روانی کس کے لیے جاری کیا، تیرے لیے، یہ آبشار کے نغمے کس لیے ہیں، تیرے لیے، یہ پہاڑ کس لیے ہیں، تیرے لیے، یہ جنگل کس لیے ہیں، تیرے لیے، یہ جانور کس لیے ہیں، تیرے لیے، فرش سے لے کے عرش تک کس کے لیے، کہا تیرے لیے، اور کہا ہم کس کے لیے، کہا میرے لیے، تو ان کے لیے نہیں ہے، تو جانوروں کے لیے نہیں ہے، تو درختوں کے لیے نہیں ہے، تو پہاڑوں کے لیے نہیں ہے، تو دریاؤں کے لیے نہیں ہے، تجھ کو تو ہم نے اس لیے پیدا کیا ہے کہ تو صرف میری عبادت کر۔ کتنا اونچا مقام ہے نا، کہ تم کو اپنے لیے بنایا، تم کو اپنے لیے بنایا، سب کو تمہارے لیے بنایا، یہ کتنی پستی کی بات ہے کہ جس کے لیے تم ہو وہ اس کے لیے مت بنو، اور جو تمہارے لیے ہے تم اس کے ہو جاؤ، جو تمہارے لیے ہے تم اس کے ہو جاؤ۔ اسی لیے ساری دنیا تم پر مذاق اڑا رہی ہوگی جب تم اس کے پیچھے دوڑ رہے ہوگے، کچھ لوگوں کا بھی عجیب حال ہے، جانوروں کے پیچھے دوڑتے ہیں، درختوں کے پیچھے دوڑتے ہیں، پتھروں کے پیچھے دوڑتے ہیں، اور یہ پتھر بھی سوچتا اچھا میرے پیچھے دوڑو تو دوڑتے رہو،
اب ہم بھی نہیں بتائیں گے کہ ہم تیرے لیے ہیں، اب ہم بھی اس راز کو نہ کھولیں گے۔ تو نے اتنا بھی نہیں سمجھا کہ پتھر پتھر ہوا کرتا ہے، تو نے اتنا بھی نہیں سمجھا کہ دریا دریا ہوا کرتا۔ دوڑایا، انتہا کی بات بتاؤں، جب لوگ چاند کی طرف جا رہے ہوں گے، چاند کی طرف جا رہے تھے دنیا کے لیے، سکون لانے کے لیے، قرار لانے کے لیے، اطمینان لانے کے لیے، اور کہتے کیا ہے، دعویٰ کیا، ہم تو چاند پر پہنچ گئے، دعویٰ ہے نا، چاند پر پہنچ گئے۔ اس سلسلے میں میں اپنا موقف پیش کروں، میرا اور کسی عقل مند کی یہ بات مجھے بہت پسند آئی کہ اگر کسی جھوٹ کو سچ ثابت کرنا ہو تو اتنا بولو اتنا بولو اتنا بولو، لوگ سمجھے شاید سچ ہو، مگر بہرحال خیر، مجھے اس میں بحث نہیں۔ وہ کہتے ہیں پہنچ گئے، پہنچ گئے، اس لیے کہ جو کہتے ہیں پہنچ گئے، جو کہتے ہیں پہنچ گئے، وہ کون ہے، یا تو یہودی ہے یا عیسائی۔ اچھا ایک بات بتاؤ، اگر کوئی یہودی عیسائی عید کا چاند دیکھ کر آوے، عید کا چاند یا رمضان کا چاند کوئی یہودی عیسائی دیکھ کر آوے، دو نہیں ایک درجن، ایک درجن نہیں سو ڈیڑھ سو، اور آ کر آپ کے امام صاحب سے کہیں امام صاحب ہم نے چاند دیکھا، بات مانی جائے گی، نہیں ہوگی نا۔ تو جب ہم ان کا چاند دیکھنا نہیں مانتے تو ان کی روایت سے پہنچنا کیسے مان لیں سیدھی سیدھی بات، جس کے ماننے میں کوئی تکلیف نہیں تھی، تو روایت تو چونکہ یہودیوں اور عیسائیوں ہی کی ہے تو اس کو ماننا کچھ ہمارے لیے ضروری بھی نہیں۔ آئی بات سمجھ میں؟ اچھا خیر، مان لو تھوڑی دیر کے لیے، ان کی دل دہی کے لیے، دل جوئی کے لیے پہنچ ہی گئے، تو ذرا پوچھنا ان سے کہ جب تم چاند پر پہنچے تو اس بے قرار دنیا کے لیے کیا لائے، اربوں کھربوں ڈالر خرچ کر کے، اربوں کھربوں ڈالر خرچ کر کے جب تم چاند پر پہنچے تو اس دنیا کے لیے کیا لائے، اس بے قرار دنیا کے لیے قرار لے آئے، اس تڑپتی ہوئی دنیا کے لیے اطمینان لے آئے، اس مسترب دنیا کے لیے سکون لے آئے، کیا لائے چاند کی دنیا سے، قرار لائے، سکون لائے، اطمینان لائے، تو جواب ملتا خاک لائے، خاک لائے، اربوں کھربوں ڈالر خرچ کر کے گئے تھے خاک لینے، گئے تھے پتھر لینے، ارے نادان، ہماری دھرتی پر پتھروں کی کیا کمی تھی کہ لا کے بوجھ اور بڑھا دیا، کیا کیا تم نے۔ اور میرا تو دل یہ کہتا ہے کہ جب چاند کی طرف یہ جا رہے ہوں گے تو وہ بھی ہنستا ہوگا کہ یہ دنیا کے احمق آ رہے ہیں میرے پاس کامیابی کے لیے، اور میرے پاس آ رہے ہیں سکون اور اطمینان کے لیے، چاند بھی خوب ہنستا ہوگا، ارے نادان تو میرے پاس کیوں دوڑ رہا ہے، اگر تجھے اطمینان چاہیے تو ادھر جا، جن کے اشارے سے میں بھی ٹکڑے ہو گیا تھا، اگر اطمینان وہاں ملے گا، قرار وہاں ملے گا، سکون وہاں ملے گا۔ اے دنیا کے لوگوں، تمہیں سکون اگر لینا ہے تو سکون وہاں ملے گا جہاں بلال حبشی کو سکون ملا تھا، جہاں صہیب رومی کو سکون ملا تھا، جہاں سلمان فارسی کو سکون ملا تھا، جہاں صدیق اکبر کو سکون ملا تھا، جہاں علی مرتضیٰ کو سکون ملا تھا، جہاں فاروق اعظم کو سکون ملا تھا، جہاں عثمان غنی کو سکون ملا۔ تو مومن کے سکون کی صرف ایک جگہ ہے، وہ گنبد خضرا کا چھاؤ، گنبد خضرا کا چھاؤ ہے، گنبد خضرا کے سائے ہی میں تمہیں سکون مل سکتا ہے، گنبد خضرا کے سائے ہی میں تمہیں سکون مل سکتا ہے۔ اس سے جتنے لوگ ہٹتے جائیں گے سکون سے دور ہوتے جائیں گے، قرار سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ تو آئے کیوں کیوں میں الجھنے والے انسان، ہم نے تجھے صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، دوسرے کام کے لیے پیدا ہی نہیں کیا۔ آپ کہیں گے بڑی مشکل میں ہم پھنس گئے، اب دوسرے کام کے لیے جو ہم پیدا ہی نہیں کیے گئے تو تجارت کیسے کریں، دوسرے کام کے لیے پیدا ہی نہیں تو بچوں کی پرورش کیسے کریں، اب تو صرف یہی کہ مسجد میں چلے جاؤ، نماز پڑھو جو وقت بچے، مصلی پر اور نفلیں پڑھو، کچھ اور وقت بچے تو تسبیح لے کے تسبیح ہلاتے رہو، اس لیے کہ ہم تو کسی اور کام کے لیے پیدا ہی نہیں کیے گئے، ہم تو صرف عبادت کے لیے پیدا کیے گئے۔ یہ تصور کیوں پیدا ہوا، تصور اس لیے پیدا ہوا کہ ہم نے سمجھا کہ صرف پانچ وقت کی نماز پڑھ لینا عبادت ہے، صرف 30 دن کا روزہ رکھ لینا عبادت ہے۔ یہ تصور اس لیے پیدا ہوا
کہ ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ زندگی میں ایک حج کر لینا ہی عبادت ہے. یہ تصور اس لیے پیدا ہوا ہے کہ ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ سال میں 40واں نکال دینا ہی عبادت ہے. نہیں دوستو, یہ بڑا ناقص تصور ہے. یہ بات صحیح ہے کہ 5 وقت کی نماز پڑھنا عبادت ہے. یہ بات صحیح ہے کہ 30 دن کا روزہ رکھنا عبادت ہے, حج کرنا عبادت ہے, زکات دینا عبادت ہے, مگر مومن کے لیے یہ مت سمجھنا یہی عبادت ہے. مومن کی زندگی کا ہر لمحہ عبادت ہے, اس کی ہر حرکت عبادت ہے, اس کا ہر سکون عبادت ہے, اس کا سونا بھی عبادت ہے, اس کا جاگنا بھی عبادت ہے, اس کی تجارت بھی عبادت ہے, اس کی زراعت بھی عبادت ہے, حقوق کا لحاظ کرنا بھی عبادت ہے, ماں باپ کی خدمت کرنا بھی عبادت ہے, بچوں پر مہربانی کرنا بھی عبادت ہے. تمہاری زندگی کا ہر لمحہ عبادت ہے. شرط یہ ہے کہ زندگی کا ہر لمحہ خدا کے بنائے ہوئے قانون میں گزرے, رسول کے بنائے ہوئے قضاوتے سے گزرے, اور اللہ اور رسول کے بنائے ہوئے قانون سے. تم پانی پیو گے تو پانی پینا عبادت, کھانا کھانا عبادت, بچوں میں رہنا عبادت, تجارت کرنا عبادت, زراعت کرنا عبادت, تو پتہ یہ چلا کہ تم صرف عبادت کے لیے پیدا کیے گئے ہو. تم صرف عبادت کے لیے پیدا کیے ہو. کوئی ایسا کام مت کرو جس سے خدا راضی نہ ہو, جس سے رسول راضی نہ ہو. اور جب خدا اور رسول کے راضی کرنے کی بات آ گئی تو اچھی طرح سمجھو, تمہاری زندگی کی ہر چیز, ہر لمحہ عبادت ہے, ہر اٹھنا بیٹھنا عبادت ہے. مطلب یہ ہے, اے بولنے والو, ایسی بولی بولو کہ تمہاری بولی عبادت بن جائے. اے چلنے والو, ایسی رفتار چلو کہ تمہاری رفتار عبادت بن جائے. اے سونے والو, ایسا غافل ہو کے مت سونا کہ فجر غائب ہو جائے تاکہ تمہارا سونا بھی عبادت بن جائے. اے جاگنے والو, جاگو تو اس انداز سے جاگو کہ تمہارا جاگنا عبادت ہو جائے. اے تجارت کرنے والو, اتنی اچھی ایمانداری کے ساتھ تجارت کرو کہ تمہاری تجارت عبادت بن جائے. اے زراعت کرنے والو, زراعت کرنے میں اللہ اور کے حقوق اور بندے کو حقوق کا لحاظ کرتے ہوئے کرو, تمہاری زراعت عبادت ہو جائے. تو مومن کی زندگی کا ہر لمحہ عبادت ہے, ہر سکون عبادت ہے, ہر حرکت عبادت ہے. اور خدا یہی چاہتا ہے کہ تمہارا رات تمہاری رات, تمہارا دن تمہاری صبح, تمہاری شام, تمہارا ایک ایک آن خدا کی رضا میں گزرے. تمہیں صرف اسی لیے پیدا کیا گیا ہے, دوسرے کام کے لیے پیدا ہی نہیں کیا گیا. اور میں اس کو سمجھاؤں تو آپ کی بھی سمجھ میں آ جائے گا. دیکھو, نیت کا بڑا اثر ہوتا ہے, نیت کا بڑا اثر ہوتا, اور رب تبارک و تعالیٰ بڑا مہربان ہے, اتنا اجر دیتا ہے, اتنا دیتا. ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں. ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں. راہ دکھلائے کسے, رہ روے منزل ہی نہیں. دینے والا دینا چاہتا ہے, ہمیں لینے کا بھی سلیقہ نہیں. میں تمہیں نیتوں کی بات بتاؤں تو آپ سمجھ میں آئے کہ تم اپنی زندگی کے ہر لمحے کو عبادت بنا سکتے ہو. مثال کے طور پر, نماز عشاء تم نے پڑھ لی, اب اس کے بعد تم فجر کی تیاری میں لگ جاؤ, یعنی غافل مت رہو, فجر کا انتظار کرو. انتظار کا معنی یہ نہیں کہ مصلی پہ بیٹھ کے انتظار کرو, گھر میں رہو, کہیں بھی رہو, مگر اس کی فکر کرو کہ فجر جانے نہ پائے. اور فجر کا وقت ہو جائے, فجر کی نماز پڑھ لو, اب ظہر کی فکر میں لگ جاؤ کہ کچھ بھی کام کرو, دکان پہ رہو, کہیں بھی رہو, مگر ظہر سے غافل نہ ہو. اور جب ظہر کا وقت آ جائے اس کی نماز پڑھ لو, پھر عصر کی فکر میں لگ جاؤ, جب عصر کا وقت آ جائے اس کی نماز پڑھ لو, پھر مغرب کی فکر میں لگ جاؤ کہ مغرب جانے نہ پائے, اور جب مغرب کا وقت آ جائے تو اس کی نماز پڑھ لو, پھر عشاء کی فکر میں لگ جاؤ کہ عشاء چھوٹنے نہ پائے, جب عشاء کا وقت آ جائے پھر فجر کی فکر میں لگ جاؤ. اسی طرح سے ایک دوسرے نماز کے پیچھے فکر کے ساتھ تم دوڑتے رہو تو سنو, تم تو 5 ہی وقت کی نماز پڑھو گے, مگر خدا کے بارگاہ میں لکھا یہ جائے گا کہ یہ 24 گھنٹے نماز پڑھ رہا تھا. 24 گھنٹے نماز سے غافل نہیں ہے. انتظار صلات, نماز کا انتظار بھی نماز ہے. نماز کا انتظار کرنا اور اس سے غافل نہ ہونا بھی نماز ہے. اور یہ ایسی نماز ہے, انتظار والی نماز, کہ طلوع کے وقت بھی ہے, غروب کے وقت بھی ہے, زوال کے وقت بھی ہے. انتظار کے لیے تو یہ وقت ہے نا, انتظار تو آپ ہر وقت ہی کر رہے ہیں. اور سنو, عجیب بات ہے یہ انتظار والی نماز. ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ تم اپنی دکان کے اوپر بیٹھے بکری کر رہے ہو, ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ تم اپنے کھیت کو جوت رہے ہو, ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں تم اپنے بچوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہو, ہم یہ دیکھ رہے ہیں,
مگر تم نماز سے غافل نہیں ہو. وہاں یہ لکھا جا رہا یہ نماز میں ہے, وہاں یہ لکھا جا رہا یہ نماز میں ہے, نماز سے غافل نہیں ہے, نماز کے انتظار میں ہے. ذرا سا غور کرو, یہ ایسی انتظار صلات والی نماز ہے. ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے, رہروے منزل نہیں, رہروے منزل ہی نہیں. ارے نادانو, 8 گھنٹے فیکٹری میں کھڑا ہونا تمہارے لیے آسان ہے, 12 گھنٹے محنت کرنا تمہارے لیے آسان ہے, 7 گھنٹے پتھر توڑنا تمہارے لیے آسان ہے, اور 5 وقت کی نماز مشکل ہے. 5 وقت کی نماز مشکل ہے. ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھنا ہے کسے, رہ روے منزل ہی نہیں. میں انتظار کی بات کر رہا ہوں. دیکھو رب تبارک و تعالیٰ کی نوازش کو دیکھو. ایک انسان عشاء کی نماز پڑھ کر کے سو گیا, اور نیت اس نے کیا کی تہجد بھی پڑھنا, سو گیا, مگر اتفاق دیکھو کہ آنکھ لگ گئی اور فجر میں آنکھ کھلی. جب فجر میں آنکھ کھلی, اب اس نے فجر پڑھ لی, تہجد تو چھوٹ گئی, اس لیے کہ اس کو وقت ہی نہیں ملا, مگر نیت کر کے سویا تھا. تو خدا کے نزدیک تہجد گزاروں میں ہوگا وہ. ہم تو مائل بکرم, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے, رہ روے منزل ہی نہیں. رحمت حق بہار نمی جویت, بہانہ می جویت. خدا کی رحمت دولت نہیں چاہتی, بہانہ چاہتی, بہانہ چاہتی. مجھے لطائف اشرفی کا ایک واقعہ یاد آیا, اس میں ایک بزرگ کا واقعہ. ایک فقیر تھے, انہوں نے اپنے ایک قریب رہنے والے کو ایک پلیٹ کھانا دیا اور کہا ندی کے اس پار ایک دوسرا درویش رہتا, اس کو لے جا کر پیش کر دو. کہا حضور, ہو گیا, ندی میں کوئی کشتی بھی نہیں تو ہم ندی پار کیسے کریں گے؟ کہا ایسا کرنا, ندی کے پاس جانا اور جا کے یہ کہنا, اے ندی, میں ایک ایسے انسان کے پاس سے آیا ہوں جو آج تک اپنی بیوی کے پاس گیا ہی نہیں. تو یہ صاحب سوچنے لگے کہ حضرت تو صاحب اولاد ہیں اور بات ایسی کر رہے ہیں, کسی اور سے کہا ہوتا تو شاید وہ دھوکا کھا جاتا, میں تو خوب جانتا ہوں, مگر چپ کہ بزرگوں کی بات ہے, ان کی باتوں میں کیا راز ہے وہ تو میں کچھ جانتا نہیں, خیر چلو. یہی کہہ دیا, پہنچا ندی سے, کہے ندی, میں اس کی بارگاہ سے آیا ہوں جس نے آج تک اپنی بیوی سے قربت کی ہی نہیں, قریب گیا ہی نہیں. فوراً راستہ ہو گیا اور بڑے آرام سے اپار ہو گئے. پھر راستہ بند, جب دوسرے درویش کے پاس پہنچے تو رکھ دیا پلیٹ, کھانا لے کے گئے تھے نا, انہوں نے انہی کے سامنے سب صاف کر لیا, ایک لقمہ نہیں بچایا. پھر کہا حضرت, آنے کا تو راستہ مجھے مل گیا تھا, جائیں گے کیسے؟ کہا ایسا کرنا کہ ندی کے پاس جانا, کہنا کہ میں ایسے فقیر سے کے پاس جا رہا ہوں جس نے آج تک ایک لقمہ کھانا نہیں کھایا. کہا یہ لیجیے, میرے ہی سامنے پوری پلیٹ صاف کی ہے, ہم اس سے کہلائی رہے ہیں کہ ایک لقمہ بھی نہیں کھایا, مگر وہاں بھی کچھ نہیں بولے, بھی فقیروں کا معاملہ ہے, اس کے اندر کیا راز ہے کچھ ہم کہہ نہیں سکتے. اور آ کے ندی سے یہی کہہ دیا کہ ہم ایک ایسے انسان کے پاس سے آئے جس نے آج تک ایک لقمہ کھایا ہی نہیں. پھر راستہ ہو گیا, پھر چلے آئے, مگر دل میں کھٹک تھی ان کے, تو وہاں تو بے تکلف تھے نہیں, حضرت سے تھے بے تکلف. کہا حضور, نہ آپ کی بات سمجھ میں آئی نہ ان کی بات سمجھ میں آئی, آپ کہتے ہیں کہ بیوی کے پاس ہی نہیں گئے تو صاحب اولاد آپ کیسے ہو گئے, اور وہ کہتے تھے کہ ایک لقمہ بھی نہیں کھاؤ, میرے ہی سامنے پوری پلیٹ صاف کی. تب انہوں نے کہا, نادان تو نہیں جانتا, تو اس راز کو نہیں سمجھتا, سنو, اگر میں اپنے بیوی کے پاس گیا تو اپنی نفسانی خواہش کو تکمیل کے لیے نہیں گیا, اللہ کے رسول کی سنت ادا کرنے کے خیال سے گیا, اور سنو, اگر اس نے لقمہ اٹھایا تو اپنے نفس کو موٹا کرنے کے لیے نہیں کھایا, اس لیے کھایا تاکہ عبادت کی طاقت باقی رہے. تو دیکھو, جو اس نیت سے کھاتا ہے وہ کھاتا نہیں ہے, عبادت کرتا ہے, اس کا کھانا عبادت اور میرا بیوی کے پاس جانا بھی عبادت. ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے, رہ روے منزل ہی نہیں. ایسے ہی مجھے ایک بزرگ کا واقعہ اور یاد آ گیا, وہ اپنے کسی مرید کے گھر چلے گئے, تو مرید نے اپنا گھر کو دکھایا, حضور نیا نیا گھر بنایا, ادھر جنگلے ادھر روشن دان ہر طرف. تو پیر صاحب نے پوچھا, بیٹے یہ بتاؤ کہ ہر طرف تمہیں جنگلے کیوں بنائے؟
اتنے روشن دان کی ضرورت کیا تھی؟ تو وہ سیدھے سیدھے کہتا کہ حضرت تاکہ ہوا خوب آئے. ہوا خوب آئے اس کے لیے تو نے بنایا، تو نے یہ نیت کیوں نہیں کر لی تاکہ اذان کی آواز آئے؟ اگر اذان کی آواز کی نیت سے تو گھر بناتا تو کیا ہوا نہ آتی؟ کیا روشنی نہ آتی؟ ارے آنے والی ہر چیز آتی، مگر یہ گھر بنانا عبادت بن جاتا. دیکھا نیت سے عبادت بن گیا کہ ایک ایک چیز کے بارے میں اگر تم نیتیں بڑھاتے جاؤ تو اجر بڑھتا جائے. مثال کے طور پر کسی غریب رشتہ دار کو تم مدد کرو اور نیت یہ کر لو غریب ہے اس لیے دے رہے ہیں، ایک ثواب، اور ایک نیت یہ کر لو کہ رشتہ دار ہے اس لیے دے رہے ہیں دوسرا ثواب، ایک نیت یہ کر لو کہ اس نے کبھی ہمیں پڑھایا تھا اس لیے دے رہے ہیں تیسرا ثواب، ایک نیت اور کچھ کر لو کہ یہ جناب والا مسلمانوں کے لیے بہت شفیق ہے مہربان ہے اس لیے ہم دے رہے ہیں. جتنی نیت بڑھاتے جاؤ پیسہ تو اتنا نہیں ہے، نیت بڑھ رہی ثواب بڑھ رہا، دینے کی جو رقم ہے وہ نہیں بڑھی صرف نیت بڑھی. ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے رہرو منزل ہی نہیں. خدا دینا چاہتا ہے مگر ہمیں لینے کا بھی سلیقہ نہیں ہے. رحمت حق بہانہ می جوید، بہانہ می جوید. اللہ کی رحمت دولت نہیں چاہتی، بہانہ چاہتی. میں تمہیں ایک واقعہ سناؤں گا اس سلسلے کا، بنی اسرائیل کے زمانے کا. بنی اسرائیل کے زمانے میں ایک شخص تھا جس نے 99 انسانوں کو قتل کیا، 99 انسانوں کا قاتل. اور پھر اس کے دل میں خیال آیا چلو توبہ کر لیں. توبہ کے لیے جب ایک صاحب کے پاس وہ پہنچا تو اس نے کہا تیری کیا غلطی؟ کہا میں 99 انسانوں کا قاتل ہوں. تو 99 انسانوں کا قاتل ہے تو تیری توبہ تو قبول ہی نہیں ہوگی. خدا کی رحمت سے مایوس کر دیا، تیری توبہ تو قبول ہے. تو اس نے کہا کیا میری توبہ نہیں قبول ہوگی؟ کہا نہیں ہوگی، تو بڑا ظالم ہے. کہا پھر کیا فرق پڑتا، ایک اور صحیح. ان کو بھی ختم کر دیا. جب توبہ ہی نہیں قبول ہوگی تو چاہے 99 ہو چاہے 100 ہو، کیا فرق پڑتا. اس کو بھی صاف کر کے چلا آیا. پھر بعد میں اس نے سوچا یہ تو بڑی میں نے غلطی کر رہی، میں تو گیا تھا توبہ کے لیے اور مصیبت اور بڑھ گئی، ایک قتل اور میرے سر پر آ گیا. تو اس کے ایک دوست نے کہا کیا تو توبہ کرنا چاہتا ہے؟ کہاں؟ کہا فلاں بزرگ کے پاس چلا جا، وہ توبہ کرا دیں گے. تو غلط انسان کے پاس پہنچ گیا تھا جس نے خدا کی رحمت سے مایوس کیا، فلاں کے پاس چلا جا. اب یہ اپنے گھر سے چلا، جب چلا تو راستے ہی میں اس کی روح نکال لی گئی. حضرت ملک الموت کو حکم ہوا کہ روح نکال لو. اب رحمت کے بھی فرشتے آ رہے ہیں اور عذاب کے بھی فرشتے آ رہے ہیں. رحمت کے فرشتوں کا کہنا یہ ہے کہ اے اللہ یہ توبہ کے لیے قدم نکال چکا تھا، یہ رحمت کا مستحق ہو گیا، اب ہمیں اجازت دیں ہم اس کی روح کو لے کے چلیں. اور عذاب کے فرشتے کیا کرے، اے اللہ قدم تو اس نے نکالا تھا مگر ابھی توبہ نہیں کی تھی، لہذا یہ عذاب کا مستحق ہے، ہمیں حکم دیا جائے ہم لے کے چلیں. تو رب تبارک و تعالیٰ کی مشیت اور اس کی مسلحت، اے فرشتو ذرا پیمائش کرو، وہ اپنے گھر سے قریب ہے یا توبہ والے گھر سے قریب ہے؟ پیمائش کرو. مگر اتفاق دیکھو بالکل بیچوں بیچ میں تھا دونوں کی مسافت. تو رحمت والے جو تھے وہ توبہ کے مقام کی طرف سے چلے، وہ عذاب والے جو تھے وہ اس کے گھر کی طرف سے چلے. پیمائش وہ کرنے کے لیے جیسے چلے تو خدا کی رحمت نے آواز دیا کہ اے زمین یہ بہت ہی امید لگا کے نکلا تھا، میری رحمت سے آس لگا کے نکلا تھا، اس کو توبہ کے گھر کے قریب کر دے. رحمت حق بہانہ می جوید، بہانہ می جوید. اللہ کی رحمت دولت نہیں چاہتی، بہانہ چاہتی. یہ تو ایک واقعہ میں بنی اسرائیل کے دور کا سنا چکا، قیامت میں دو واقعے اور ہوں گے وہ بھی سن لو. اللہ کے رسول نے بتایا قیامت میں دو واقعے کون ہوں گے. ایک واقعہ تو یہ ہوگا کہ ایک انسان کے پاس ایک نیکی کی کمی ہوگی، بس ایک نیکی، تو وہ کہے گا اے اللہ مجھے مہلت دی جائے، اے رب مجھے مہلت دے دے، میں کہیں سے ایک نیکی لے آؤں. اچھا جا تو لیا، مگر جب یہ چلا
تو باپ اسے پہچان نہیں رہا. باپ سے اس نے کہا کہ تم میرا باپ تھا، تو نے اتنی محبت و شفقت سے مجھے پالا. اے باپ، ایک نیکی کی کمی ہے، دے دے. کہا تو کہا میرا بیٹا بیٹا بننے چلا آیا. ذرا سا دیکھو، ماں نے دھتکار دیا. اپنے سینے سے لگا کر پرورش کرنے والی ماں، محنت و مشقت کے ساتھ پرورش کرنے والی ماں نہ پہچان سکی. بھائی نے بھائی ہونے سے انکار کر دیا. چچارا بھتیجا ماننے سے انکار کر رہا. انتہا یہ ہے کہ بیٹے کے پاس پہنچا کہ اے بیٹے، میں نے تیرے اوپر بہت کچھ کیا تھا، ایک نیکی کی کمی ہے. اس نے بھی تو کہا میرا باپ، بغیر باپ ہی ہو گئے تھے وہ. ذرا سا خیال کرو، کوئی نہ باپ نہ بیپ، سب اپنی نفسی میں اس قدر پریشان ہے کہ کسی کو کسی کا کوئی خیال نہیں. یہ خود رفتگی کی ایک منزل ہوتی کہ انسان کو خیال نہیں ہوتا کہ اپنا کون ہے، پرایا کون ہے. دوستو، ہم کیا بتائیں، جن محبتوں کے سائے میں ہم چل رہے ہیں اور جن محبتوں کی وجہ سے ہم نے اللہ کے رسول سے اپنے رشتے کو دور کر لیا ہے، یہ وہی محبتیں ہیں جو حشر کے دن رسوا ہو جائیں گی. یہ وہی محبتیں ہیں. آج تم اس محبت کا حوالہ دیتے ہو، مگر یقین جانو محشر کے دن میں تمہیں صرف ایک چاہنے والا ہی ملے گا. کوئی چاہنے والا نہ ہوگا، ایک ہی ہوگا جو کہہ رہا ہوگا، رب حبلی امتی، رب حبلی امتی، اے رب میری امت کو میرے حوالے کر دے. تم کیا سمجھو کہ رسول عربی تمہیں کتنا چاہتے ہیں، تمہارے رسول تم سے کتنی محبت کرتے ہیں. آج تم محبتوں میں گھرے ہوئے ہو، اس لیے تمہیں اس کا اندازہ نہیں ہو رہا ہے، مگر قیامت میں پتا چلے گا، کوئی جاننے والا نہیں. اچھا دیکھو، اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ وہ پریشان ہوا، حیران ہوا، مایوس ہوا. اتنے میں اس کو ایک دوست مل گیا. یہ دوست کون تھا؟ جس سے اس نے یہ دوستی کی تھی کہ خدا کی راہ میں ہم تم مل کے کام کریں گے، تو جس کو خالصاً لوجہ اللہ، اللہ کی رضا کے لیے دوستی. جب وہ دوست ملا، اس نے پہچانا، کیا معاملہ ہے؟ کہا اے دوست، ایک نیکی کی کمی ہے، کوئی نہیں دے رہا. تو دوست یہ کہتا ہے میرے پاس تو ایک ہی نیکی ہے، تیرے پاس ایک کی کمی ہے، میرے پاس ایک ہی ہے. تو جب تیری ایک کمی پوری نہیں ہو رہی تو میری کمی کیا پوری ہوگی؟ تو یہ میری نیکی تو ہی لے جا، کم سے کم تیری تو نجات ہو جائے. میرا تو جو حشر ہوگا ہوگا ہی، جب ایک نہیں ملا تو مجھے کہاں ملے گا، تو کم سے کم میری نیکی تو ہی لے لے. اس بندے نے، اس دوست نے دوسرے دوست کو جب اپنی نیکی دی تو رحمت خداوندی نے آواز دیا، اے فرشتوں، جب بندہ اتنا بندہ نوازی کر رہا ہے تو ہم تو دونوں کے بندہ نواز ہیں، ہم تو دونوں کے بندہ نواز ہیں. ان دونوں سے کہو ہم نے اسے بھی معاف کیا، اسے بھی معاف کیا، دونوں کو جنت میں لے جاؤ. ذرا صاحب دیکھو، خدا کی رحمت جو ہے، خدا کی رحمت کہ جب بندہ اتنا کریم ہے، جب بندہ اتنا شفیق ہے، تو میری کرم، میرے کرم اور میری شفقت کا کوئی اندازہ کیا لگا سکتا ہے. دونوں کو معاف کر دیا. رحمت حق بہانہ می جوہد. اللہ کی رحمت دولت نہیں چاہتی، بہانہ چاہتی. اسی قیامت کے میدان میں ایک دوسرا بھی واقعہ پیش ہوگا. دو انسان جن کا فیصلہ ہو چکا ہوگا، جاؤ جہنم میں، تو ان دو میں ایک دوڑتا ہوا جائے گا جہنم میں، ایسا جائے گا جیسے جنت میں جا رہا ہو، دوڑتا ہوا جا رہا، اور ایک دھیرے دھیرے جا رہا، مڑ مڑ کے دیکھ رہا، دھیرے دھیرے جا رہا. تو خدا نے حکمت کو ظاہر کرنے کے لیے فرشتوں کو بھیجا، ذرا اس دوڑنے والے سے پوچھو دوڑتا کیوں، جہنم میں جانا ہے نا، دوڑتا کیوں ہے؟ اچھا جناب، فرشتے آئے تو فرشتے نے کہا تو دوڑتا کیوں ہے؟ یہ جنت نہیں ہے، جنت جہنم ہے، جہنم ادھر جا رہا، دوڑتا کیوں ہے؟ کہا فرشتوں، میں بہت ہی گنہگار ہوں، میری حالت مت پوچھو، میں بڑا سیاہ کار ہوں، بڑا بد نصیب ہوں. سوچو، میں نے دنیا میں اپنے رب کی کوئی بات نہیں مانی، اور یہ میرے رب کا آخری حکم ہے، اب اس کے بعد وہ مجھے کوئی حکم نہیں دے گا، تو میں نے سوچا جلدی مان لو، چاہے جہنم ہی میں جانا پڑے.
اس کی تعمیل میں دیری نہیں ہونی چاہیے، معلوم کسی کے ساتھ، یعنی حکم کے ماننے کا جذبہ پیدا ہو گیا۔ اور دوسرے سے جب پوچھا، تو آہستہ آہستہ کیوں جا رہا، دھیرے دھیرے کیوں جا رہا، کہ میں مڑ مڑ کے دیکھتا ہوں کہیں خدا کی رحمت بلا تو نہیں رہی، کہیں خدا کی رحمت بلا تو نہیں رہی۔ تو اس کے دل میں اطاعت کا جذبہ پیدا ہوا اور اس کے دل میں رحمت کا جذبہ پیدا ہوا۔ خدا نے کہا، اب دونوں کے رخ کو موڑ دو، ان دونوں کو جنت میں لے جاؤ، میں نے دونوں کو معاف کر دیا۔ رحمت حق بہانہ می جویت، بہانہ می جویت۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جنوں کو، ہم نے انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ دوستو، یہاں پر آپ سوچو گے کہ دیکھو، ہم کو پابند کیا جا رہا، حالانکہ پابند ہم کو نہیں کرنا چاہیے، ہم عقل والے۔ پابند کون ہوتا؟ جو پاگل ہو، جو مجنون ہو، اس کے پیر میں بیڑی ڈالی جاتی ہے، اس کے پیر ہاتھ میں ہتھکڑی ڈالی جاتی ہے۔ ہم کو آزاد چھوڑو، ہم عقل والے ہیں، ہم دانائی والے ہیں، ہم شعور والے ہیں۔ دوستو، یہ تو تمہارے سوچنے کا انداز ہے، مگر میں بتاؤں، پابند مجنون نہیں کیا جاتا۔ تم عقل والے ہو، اسی لیے قانون تمہارے لیے، قانون پاگلوں کے لیے نہیں ہوا کرتا، قانون بے عقلوں کے لیے نہیں ہوتا، قانون جانوروں کے لیے نہیں ہوتا۔ میں آپ کو بتاؤں اپنے انڈیا کا حال، یہاں تو نہیں ایسا ہے، یہاں تو بہت صاف ستھرا ماحول میں دیکھ رہا ہوں، مگر ہمارے انڈیا کا عجیب حال ہے، جگہ جگہ دیوار پر لکھا ہوا ہے یہاں پیشاب کرنا منع ہے، لوگ جہاں چاہتے ہیں بیٹھ جاتے ہیں۔ تو اب ان کو سمجھانے کے لیے کہ یہاں پیشاب کرنا منع، مگر میں آپ کو بتاؤں، جہاں یہ بورڈ لگا ہوا ہے کہ یہاں پیشاب کرنا منع ہے، وہاں کوئی گدھا اگر جا کر پیشاب کرے تو اس پر کوئی قانون نہیں، اس پر کوئی قلم نہیں، اس کی کوئی گرفت نہیں ہے۔ اب گدھا اگر چلا گیا اور وہاں کوئی دو ٹانگ والا بیٹھ گیا، یہ چار ٹانگ والا تو گیا آگے، اور دو ٹانگ والا بیٹھ گیا، فوراً پکڑا گیا، ارے دیکھ نہیں رہا بورڈ لگا ہوا ہے تو بیٹھ گیا۔ تو اب وہ کہے اگر کہ واہ صاحب واہ، وہ گدھا کر کے چلا گیا، تم اس کے پیچھے نہیں دوڑے اور آ کر ہمیں پکڑ لیا، کمزور سمجھ لیا ہے؟ ارے نادان، اگر تو بھی گدھا ہوتا تو ہم تجھے بھی نہیں پکڑتے۔ قانون گدھوں کے لیے نہیں، آدمیوں کے لیے۔ جب تم عقل والے ہو تو تمہاری ذمہ داری بھی زیادہ، یہ تمہاری ذمہ داری۔ میں اپنے انڈیا کا ایک دوسرا واقعہ سناؤں، کہ انگریزوں کا جب زمانہ تھا تو کسی انگریز نے اپنے دفتر کے سامنے ایک بورڈ لگایا تھا، نو ایڈمیشن، اندر آنے کی اجازت نہیں۔ اتفاق دیکھو کہ مچھروں کی ایک پوری جماعت چلی آئی، بھئی یہ جماعت بغیر بلائی آتی ہے، گنگناتے ہوئے چلی آئی، پوری جماعت چلی آئی۔ اب یہ سوچنے لگا کہ یہ مچھر کیوں چلے آئے، میں نے تو لکھا تھا اندر آنے کی اجازت نہیں، یہ بغیر اجازت کیسے چلے آئے۔ اب وہ سوچنے لگا انگریز کہ یہ بغیر اجازت کیسے چلے آئے۔ پھر اس کے بعد پھر وہ ہنسنے لگا کہ نہیں بھائی، غلطی اس کی نہیں ہے، ہماری غلطی، اس لیے کہ ہم نے بورڈ انگلش میں لگایا اور یہ ہندوستانی مچھر بیچارے انگریزی کیا جانے۔ معلوم ہوا کہ پابندی جاننے والوں پر ہے، نہ جاننے والوں پر نہیں ہے، قانون اسی پر ہوا کرتا۔ دوستو، انسان کی ذمہ داری زیادہ ہے، اس لیے انسان کی پابندی زیادہ ہے، اور مومن کی ذمہ داری بڑھ گئی تو اس کی پابندی اور بڑھ گئی، ولی کی ذمہ داری بڑھ گئی تو اس کی پابندی اور بڑھ گئی، شہید کی ذمہ داری بڑھ گئی تو اس کی پابندیاں بھی اور بڑھ گئیں، صدیق کی ذمہ داری بڑھ گئی تو ان کی پابندیاں بھی اور بڑھ گئیں، نبی کی ذمہ داری اور بڑھ گئی تو ان کی پابندیاں بھی بڑھتی چلی گئیں، رسول کی ذمہ داری اور بڑھ گئی تو ان کی پابندیاں، اور سید المرسلین، شفیع المسلمین، خاتم النبیین کی ذمہ داری تو اتنی بڑھ گئی کہ پورے عالم کے لیے رحمت بنا دیا، پوری عالم کی نگرانی، پوری عالم کی نگہبانی، پورے عالم پر شفقت و رحمت، پورے گنہگاروں کی شفاعت، اتنی بڑھ گئی۔ تو عقل بڑھتی گئی تو ذمہ داری بڑھتی گئی، میں یہی کہہ رہا ہوں، عقل بڑھتی جائے گی تو ذمہ داری بڑھتی جائے گی۔ تو جب تک تم اپنے کو عقل والا کہو گے، ہم تمہیں پابند کرتے رہیں گے۔ اگر تم مجنون ہو،
اگر تم پاگل ہو دیوانے ہو تو تمہارے پر کوئی قانون نہیں ہے، تم عقل والے ہو اسی لیے تمہارے لیے قانون ہے۔ یہاں پر آپ ایک بات اور بھی سوچ سکتے ہیں، وہ بات یہ سوچ سکتے ہیں کہ اللہ نے اتنی خوبصورت دنیا میں ہمیں پیدا کیا، اور پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ اس نے ایک نفس کا جانور بھی دے دیا، اور نفس تو ایک جانور ہی سمجھو، نفس کا جانور وہ بھی دے دیا اور اتنی خوبصورت دنیا میں پیدا کر دیا، اور اس کے بعد پیدا کرنے کے بعد اب پابندی کرتا، یہ مت دیکھو، ادھر مت جاؤ، یہ مت پیو، یہ مت کھاؤ، یہ مت کرو، تو ایسی دنیا میں پیدا ہی کیوں کیا؟ اتنی حسین و جمیل، ارے بھائی کسی جانور کو کسی کھیت میں ڈال دو، لہلہاتے ہوئے کھیت میں ڈال دو جانور سے، ادھر بھی کھیت ہے، ادھر بھی کھیت ہے، بیچ میں راستہ ہے، اب جانور جب ادھر جائے گا تو ادھر بھی منہ مارے گا، ادھر بھی مارے گا، اب اس جانور سے کہو اے جانور صاحب کچھ کھائیے گا نہیں، تو وہ بھی تو سوچے گا پھر ڈالا کیوں، ادھر بھی منہ مارتا ادھر بھی جانور ہی تو ہے۔ مگر دوستو، رب تبارک و تعالی تمہیں ہر چیز کا درس دے رہا، اور آج میں اصلاحی بات ہی عرض کرنے کا ارادہ رکھتا، ہر چیز کا سبق دے رہا تھا کہ سنو، جانور کو بھی کنٹرول کیا جا سکتا۔ کیا تم جانوروں کو کنٹرول نہیں کرتے؟ ہمارے ہاں کرتے، یہ بیل ہے، بیل یا کوئی جانور، اس کے منہ میں ایک جال باندھ دیتے ہیں، اور جب جال باندھ کر کے چھوڑ دو تو نہ ادھر کھائے گا نہ ادھر کھائے گا، اس لیے کہ اب تو پابند ہو چکا ہے، وہ اسی ہرے بھرے کھیت سے گزر جائے گا، مگر نہ ادھر کی پتی پہ نظر ہے نہ ادھر کی پتی پہ نظر ہے، بڑے مزے میں نکل جا رہا، پابند ہوا کی نہیں؟ اونٹ کتنا سرکش ہوتا ہے مگر ناک میں نکیل پڑ جائے تو کیا ہو گیا، گھوڑے کے منہ میں لگام لگ گئی تو کیا ہو گیا، جدھر چاہا ادھر لے چلے تمہاری مرضی کے خلاف۔ تو دیکھو، جانوروں کی مثال جب تم نے دی تو اچھی طرح سمجھ لو کہ ان پر پابندی بھی کی جا سکتی ہے، مگر ایک بات بتاؤ، کسی اونٹ کی ناک میں کوئی اونٹ نکیل ڈالے گا؟ کسی جانور کے منہ میں کوئی جانور جال باندھے گا؟ کسی جانور کے منہ میں کوئی، کسی گھوڑے کے منہ میں کوئی گھوڑا لگام لگائے گا؟ لگام کون لگائے گا؟ انسان۔ کیوں؟ انسان جانور سے زیادہ عقل والا ہے، اور انسان جانور سے زیادہ اپنے اوپر قابو رکھتا۔ معلوم یہ ہوا کہ وہی جانور ادھر ادھر پڑتے ہیں جن کے منہ میں کسی کی لگام نہ ہو، وہی اونٹ بہکتا ہے جس کے ناک میں کسی کی نکیل نہ ہو، وہی جانور ادھر ادھر کے حقوق برباد کرتا ہے جس کے منہ میں کسی کا جال نہ ہو۔ لہذا اگر نفس کے جانور کو تم چاہتے ہو کہ قابو میں رہے تو جو لوگ بے نفس تھے ان کے حوالے کر دو، جو لوگ بے نفس تھے اسی دھرتی کے اوپر رہے مگر نہ ان کی نظر بہکی، نہ ان کے کان بہکے، نہ ان کی زبان بہکی، نہ ان کے قدم بہکے، نہ ان کے قلم بہکے، ان کے حوالے اپنے کر دو۔ اتام اپنے نفس پر خود کنٹرول کرنا چاہو گے تو نفس والا نفس پر لگام نہیں لگا سکتا، وہی لگائیں گے جو نفس رکھ کر کے بھی بے نفس تھے، جو نفس رکھ کر کے بھی بے نفس تھے۔ تو اپنے کو حوالے کر دو خواجہ اجمیری کے، اپنے کو حوالے کر دو غوث جیلانی کے، اپنے کو حوالے کر دو آقائے نقشبند کے، اپنے کو حوالے کر دو مولا سہروردی کے، ان بزرگان دین کے حوالے کر دو، ان کی اگر لگام لگی رہی تو تم ٹھیک رہو گے، یہ جہاں چاہیں گے لے جائیں گے، یہ جس طرف۔ اور ایک بات اور بات ہے کہ جب تم ان کے ہو جاؤ گے تو یہ تمہارا کچھ خیال کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ میں آپ کو ایک مثال سے دوں، یہ دیکھیے قاسم اشرفی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کسی کھیت میں اتفاق سے جا رہے تھے تو کسی کے دیکھا کسی کی بکری اس میں پڑی ہوئی، کسی کی بکری اس میں پڑی ہوئی ہے، تو وہیں سے یہ آواز دیتے ہیں، اے کھیت والے دیکھ کس کی بکری پڑی ہوئی ہے، کھیت والے کو بلا رہے۔ اچھا ایک بات بتاؤ، اگر یہ بکری انہی کی ہوتی تو کیا بلاتے؟ اگر وہ بکری انہی کی ہوتی تو کیا کھیت والے کو آواز دیتے؟
अरे जल्दी से जाते, पकड़ते रस्सी बांधते बाहर हो जाते कि खेत वाला देखे ना बकरी बच जाए, खेत वाला देखे ना बकरी बच जाए। मालूम हुआ अपनों की सभी हिफाजत करते हैं, अपने को सभी बचाने की कोशिश करते हैं। लिहाजा अगर तुम गौस के हवाले हो जाओगे, ख्वाजा के हवाले हो जाओगे, इधर उधर भटकोगे तो वहां से रस्सी तान दी जाएगी, वहां से तुम्हें खींच लिया जाएगा, वहां से संभाला जाएगा। और अगर तुम उन्हीं से कट जाओगे तो तुम्हारे बहकने की उन्हें फिक्र ही क्या है। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بان تصلي عليه। और जब जानवर की बात आ गई तो एक मिसाल और देने को जी चाह रहा कि देखो खुदा तुम्हें कैसा हुक्म, किस तरह दर्स दे रहा। कुछ जानवरों के तुम मालिक हो कि नहीं? खुदा ने मालिक बनाया। अच्छा, टांगा चलाने वाले, इक्का चलाने वाले, जानवर से काम लेने वाले, खेत जोतने वाले, उनसे मालिक हो कि नहीं? अब देखो मालिकाना मिजाज क्या, दुखती हुई नफ्स पर हाथ रखूंगा। मालिकाना मिजाज क्या, अगर आप एक घोड़े के मालिक हैं तो क्या आप ये चाहेंगे कि आप घोड़े से कुछ काम लेना चाहें वो इनकार कर दे? क्या आप ये सुनेंगे कि घोड़ा ये कहे मालिक ये जाड़े की रात है इसमें मुझे मत उठा, ए मालिक ये गर्मी की दोपहर है मैं नहीं चलूंगा, ए मालिक मैं थका हुआ हूं नहीं चलूंगा, ए मालिक मैं भूखा हूं नहीं चलूंगा? सुनना चाहोगे? जिस वक्त आप इरादा करते हैं कि आप चलना है तो चाहे भूखा हो, चाहे प्यासा हो, चाहे कमजोर हो, चाहे थका हुआ हो, चाहे रात की सर्दी हो, चाहे दिन की गर्मी हो, जब हम मालिक हैं तो तुझे चलना पड़ेगा। देखा आपने, मालिक का आर्डर है, और नहीं चलोगे कोड़े पड़ेंगे, नहीं चलोगे तो डंडे पड़ेंगे। अब वो बेजुबान जानवर चलता, कभी उसने इनकार नहीं किया। तो जो अक्ल जानवर के पास है उतनी भी समझ के आपके पास नहीं है कि अपने मालिक के किसी हुक्म की खिलाफ वर्दी नहीं करता, अपने मालिक से अपने भूख प्यास की शिकायत नहीं करता, अपने मालिक से अपनी कमजोरी की फरियाद नहीं करता। जब मालिक ने कहा चल पड़ा, जो खिला दिया खा लिया, जो पिला दिया पी लिया। जरा सा देखो, ये तो नहीं कि जब तुमने कुछ खिलाया तो जानवर के नहीं खाऊंगा, बिरयानी लाओ तब खाऊंगा, ये पानी नहीं पीऊंगा, लोको सट लाओ तब पीऊंगा। नहीं, जो पिला दिया पी लिया, जो खिला दिया खा लिया, जितना खिलाया उसके बाद उसने मांगा नहीं। जरा सा देखो और सुनो, फिर अगर उस पर वो तुम्हारे काम नहीं सुने तो तुम कोड़े लगाते हो। अब मुझे एक बात बताओ, इस जानवर के तुम मालिक हो, ठीक है मालिक हो, मगर ये मिल्कियत तो खत्म होने वाली है ना, क्या इस जानवर के तुम खालिक हो, इस जानवर के राजी हो, इस जानवर के तुम रब हो? क्या इस जानवर को वजूद तुमने दिया? क्या इसके पैरों की ताकत तुमने दी? क्या इसको आंखों को नूर तुमने दिया? क्या इसके कानों को समाअत तुमने दिया? कुछ नहीं दिया। एक फना होने वाली मिल्कियत मिली तो मिजाज ऐसा हो गया, अरे नादान, जब तेरा ये फैसला है कि हम जिसके मालिक हैं उसको हमारी हर बात माननी पड़ेगी तो तेरा भी तो कोई मालिक है, ये भी तो सोचना होगा ना कि तेरा भी तो कोई मालिक है, जो तेरा मालिक ही हकीकी है, जो तेरा मालिक ही नहीं है खालिक भी है, मालिक ही नहीं है राजिक भी है, मालिक ही नहीं है रब है। तो मेरी आंखों को नूर उसी ने दिया है, कानों को समात उसे नहीं दे है, जुबान को गोयाई वही दे रहा है, जो कुछ दे रहा है वही दे रहा है। जरा सा देखो, अब तुम्हें सोचना पड़ेगा, जब तुम अपने नीचे वाले पर कोड़े बरसाते हो तो ऊपर वाले कोड़े पर भी नजर होनी चाहिए कि उधर से भी अगर कोड़े बरसाए गए तो बहाना मत देखो। लोग बहाना तलाश करते हैं, ठंडा को गर्मी का बहाना, मगर उनको सजा भी मिलती है वैसे ही दोस्तों, सजा भी मिलती। एक साहब नमाज पढ़ते ही नहीं थे बिल्कुल, और उनकी बीवी जो थी वो नमाजी थी। वैसे आजकल जमाना अजीबो गरीब हो गया, औरतों का भी माल मामला बहुत कमजोर हो गया नमाज पढ़ने के सिलसिले में, निस्बतन मर्द ज्यादा नमाज पढ़ते हैं और औरतें तो बहुत कम पढ़ती,
اور عجیب عجیب بہانے، عجیب عجیب بہانے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ انہی کی گود میں بچے ہیں، حضرت فاطمہ زہرا کی گود میں بچے نہیں تھے۔ بہت بہانہ، یہ ناپاک وہ ناپاک، یہ نجس وہ نجس، بڑے بہانے۔ ہاں عورتوں میں ایک ہمت زیادہ، روزہ رکھنے کی۔ روزہ تو بڑے شوق سے رکھتی ہیں، اگر عورتوں کی ساری نماز معاف کر دی جائے اور ایک مہینہ روزہ بڑھا دیا جائے تو ان کو منظور ہوگا، وہ ٹھیک ہے، روزہ رکھنے میں بہت آگے۔ اور مرد لوگ جو ہیں وہ روزہ میں پیچھے، نماز تو پڑھ لیتے ہیں مگر روزے کے معاملے میں اتنے ڈھیلے ہیں کہ ایسا پتا چلتا ہے کہ دونوں نے مصالحت کی ہے کہ نماز ہم پڑھ لیں، روزہ تو رکھ لے۔ مگر وہ خاتون جو تھی بڑی نمازی تھی، اور شوہر جو تھا بالکل بے نمازی۔ ایک مرتبہ شوہر آیا، کسی مولانا کی تقریر سن لی تھی اس نے، اور آ کر بیوی سے کہا تھا آج فجر میں اٹھا دینا، میں نماز پڑھوں گا۔ بہت خوش ہوئی کہ معلوم ہوتا ہے کہ کسی اللہ کے نیک بندے کی بات اثر کر گئی۔ اچھا ٹھیک ہی، جب صبح کو اس نے اٹھایا، ٹھنڈا موسم تھا، اور جیسے ہی لحاف اٹھایا ایک ٹھنڈی ہوا چلی، جب فوراً لحاف اس نے بند کر لیا، بند کرے تو اس نے کہا کہ ارے جب تو اٹھے گا نہیں تو وضو کیسے کرے گا؟ کہا مولانا نے ایک مسئلہ بتایا تھا کہ اگر کوئی وضو نہ کر سکے تو تیمم کر لے، تو آج تو میں تیمم کروں گا۔ اب اس عورت نے سوچا کہ کوئی عذر شرعی تو نہیں ہے، مگر چلو ابھی تک تو کچھ نہیں کرتا تھا، کچھ بھی صحیح، کم از کم اللہ اللہ تو کرے گا۔ تو کہا اچھا تیمم کے لیے بھی تو اٹھنا پڑے گا؟ کہا نہیں، ڈھیلا رہا کہ سرانے رکھ دے۔ اب مٹی کا ڈھیلا لا کے اس نے رکھ دیا۔ اب اس کو اتنا ٹھنڈک سے ڈر کہ سر نہیں نکالا، ہاتھ نکالا۔ اچھا اتفاق دیکھو کہ وہی مٹی کا ڈھیلا تھا، وہی روٹی پکانے والا توا بھی رکھا تھا، جس پہ عورتیں روٹیاں پکاتی وہ توا بھی رکھا ہوا تھا، تو اس کا ہاتھ مٹی پہ نہیں پڑا، توے کے اوپر پڑ گیا۔ اچھا اس کا حال کیا تھا؟ اس کا حال یہ تھا، نہایت بدصورت وہ تھا، اور مولانا نے تقریر جو کی تھی وہ کیا تقریر کی تھی، جس سے اسے اثر ہوا کہ اے لوگو نماز پڑھو، نماز پڑھنے سے جہاں بہت سارے فائدے ہیں، وہاں ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ چہرہ نورانی ہو جائے گا۔ تو اس نے کہا ہاں یہ فائدہ کسی نے نہیں بتایا تھا، آج مولانا نے بتایا ہے، اب تو میں پڑھوں گا۔ اور اس نے سوچا کہ میری بیوی جو مجھ سے خفا رہتی ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ میری صورت اچھی نہیں، میں بہت سیاہ ہوں، تو اب نماز پڑھ کر میں بھی نورانی ہو جاؤں گا تو ہمارا جھگڑا ختم ہو جائے گا، اب نورانی بننے کا شوق ہو گیا۔ مگر سنو ہوا کیا ہوئی، میں بتا رہا تھا کہ مٹی پر ہاتھ جانے کے بجائے توے پر ہاتھ گیا، اور جب ہاتھ اس نے ملا تو پورا ہاتھ سیاہ اور ہو گیا، اور اس کو جب چہرے پہ ملا تو چہرہ اور بھی نورانی ہو گیا۔ اچھا اس کے بعد پھر اب اٹھے کیسے؟ بیوی نے کہا رہے اٹھ کے نماز پڑھو گے؟ کہا نہیں، مولانا نے مسئلہ بتایا تھا کہ اگر کھڑے ہو کے نہ پڑھ سکو تو بیٹھ کے پڑھو، اور بیٹھ کے نہ پڑھ سکو تو لیٹ کے پڑھو، مگر نماز معاف نہیں ہے۔ زیادہ مسئلہ بھی نہیں بتانا چاہیے، تو آج تو میں لیٹے ہی لیٹے پڑھ لوں گا۔ اب پتہ نہیں اس نے کیسے پڑھا، مگر صبح اٹھتے ہی سب سے پہلی خواہش ہوئی کہ چلو آئینہ دیکھو کہ کچھ نور بڑھا کہ نہیں بڑھا۔ اب جب آئینہ دیکھنے کے لیے وہ آیا تو چہرہ بالکل بھوت اور بھی زیادہ سیاہ۔ کہا یہ مولوی لوگ بھی مسئلہ غلط بتاتے ہیں، ایک دن پڑھا تو یہ حال ہے، دو چار روز پڑھ لیں گے تو چہرے کا رنگ ہی بدل جائے گا۔ غصے میں جب وہ مولوی کے قریب گیا تو مولوی نے دوری سے دیکھ کے سمجھ لیا کہ خدا نے لعنت اور پھٹکار ڈال دی اس کے اوپر۔ نادان، خدا کا بندہ ہو کر عذر کرتا ہے، جس خدا نے تجھے پیدا کیا ہے اسی نے جاڑے کو بھی پیدا کیا ہے، اسی نے گرمی کو بھی پیدا کیا ہے،
جو جاڑے میں تجھے حکم دیتا ہے نماز پڑھو وہ جاڑے کے شر سے تمہیں بچا بھی سکتا. خدا کے لیے اٹھو تو سوچو تو یہ عذر و بہانہ نہیں سنا جائے گا. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, دوسرے کام کے لیے پیدا ہی نہیں کیا. یہ مختصر سی گزارش ہماری تھی جو ہمیں سنانا تھا, مگر دوست ایک بات میں بتاؤں, عبادت عبادت کیسے بنتی؟ یہ تو صحیح ہے, عبادت عبادت کیسے بنتی ہے؟ ایک یہودی آئے تمہاری مسجد میں, بالکل تمہاری طرح سے وضو کرے, بالکل تمہاری طرح سے لباس پہن لے, بالکل تمہارے قبلے کو قبلہ بنا کر کے پوری نماز پڑھ ڈالے, کیا اس کی نماز نماز ہوئی؟ اب مجھے بتاؤ اس میں کمی کیا, کمی کیا ہے؟ وضو اس نے کیا, غسل اس نے کیا, اچھا لباس اس نے پہنا, قبلہ رو ہوا, سورہ فاتحہ پڑھا, جو کچھ آپ نماز میں پڑھتے وہی پڑھا, نماز کیوں نہیں ہوئی؟ معلوم یہ ہوا کہ نماز نماز نہیں ہے, یہ نماز نہیں ہے, یہ نماز کی نقالی ہے, ایکٹنگ اور چیز ہے, اداکاری اور چیز ہے, یہ مسلمانوں کی نماز کی نقل کر رہا ہے, یہ نماز نہیں پڑھ رہا ہے. نماز تو اس وقت ہوگی جب دل میں ایمان پہلے ہو, اگر ایمان ہی نہیں ہے تو کوئی عمل عمل نہیں ہے. معلوم ہوا کہ ایمان کے بغیر نماز نماز نہیں, ایمان کے بغیر روزہ روزہ نہیں, ایمان کے بغیر حج حج نہیں, ایمان کے بغیر زکات زکات نہیں, ایمان کے بغیر کوئی عمل عمل نہیں ہے. کسی عمل کی نقل کرنا اور ہے اور کسی عمل کی حقیقت کو پا لینا. ایمان دنیا کی چیز ہے, اسی لیے جن کے پاس ایمان نہیں ہے ان پر نہ روزہ فرض ہے, نہ حج فرض ہے, نہ زکات فرض ہے, کچھ نہیں فرض ہے, ان پر ایمان لانا فرض ہے. اور جب ایمان لے آئے سارے اعمال فرض. تو ایمان کی حیثیت کیا ہے؟ اتنا وقت نہیں ہے کہ میں سمجھاؤں کہ ایمان کیا ہے, مگر اتنا بتا دیتا ہوں کہ ایمان کی حیثیت کیا ہے. ایمان کی حیثیت ایسی ہی ہے جیسے کہ زمین, اور عمل کی حیثیت کیا ہے؟ یہ تو ہو سکتا ہے کہ زمین ہو عمارت نہ ہو, ہو سکتا کہ نہیں؟ زمین ہو عمارت نہ ہو, مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ زمین ہی نہ ہو عمارت ہو جائے؟ ذرا سوچو. یہ تو ہو سکتا ہے کہ ایک شخص بد نصیب ایمان تو لائے مگر عمل نہ کرے, مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے ایمان ہی نہ ہو اور عمل ہو جائے؟ دیکھو ایک بات سمجھو, زمین عمارت کے وجود کے لیے زمین ضروری, اور زمین کی حفاظت کے لیے عمارت ضروری. ایک ہے وجود, ایک ہے حفاظت. زمین عمارت کے لیے, عمارت کے وجود کے لیے زمین ضروری, اور زمین کی حفاظت کے لیے عمارت ضروری. اس لیے کہ اگر زمین ہے عمارت نہیں تو اس کو آسمانی بلاؤں سے کون بچائے گا, اسے خس و خاشاک سے کون بچائے گا, اسے سورج کی شعاؤں سے کون بچائے گا, اس کو ابر و باد کی فضاؤں سے کون بچائے گا؟ لہذا زمین کی حفاظت کے لیے اس پر عمارت بناؤ تاکہ زمین کی رونق باقی رہے. تو زمین کی حفاظت عمارت سے, اور عمارت کا وجود زمین کے وجود سے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ اے ایمان والو, اگر تم نے عمل نہیں کیا تو تمہارے ایمان کی مثال ایک ایسی زمین کی ہے جس پر کوئی عمارت نہیں ہے. تب اس ایمان, یہ ایمان ہر وقت خطرے میں رہے گا. اس ایمان کی پر کوئی سایہ نہیں ہے, اس ایمان کی حفاظت کا تم نے کوئی انتظام نہیں کیا ہے, اس ایمان پر خدا کی آفتیں نازل ہوتی رہیں گی, آسمانی آفتیں نازل ہوتی رہیں گی. لہذا اپنے ایمان کی زمین کو عمل کی عمارت سے محفوظ کر لو. تو معلوم ہوا کہ ایمان کی مثال زمین. تو آپ دیکھو خود حضور نے فرمایا الصلاۃ اماد الدین, الصلاۃ اماد الدین,
نماز دین کا کھمبا ہے، نماز دین کا ستون ہے، اور ستون کہاں ہوتا ہے؟ زمین پر۔ نماز کا ستون ایمان کی زمین پر، ایسا نہیں ہو سکتا کہ زمین نہ ہو اور ستون کھڑا ہو۔ میں برطانیہ کی بات بتاؤں، ایک زمانہ میں وہاں بڑی حماقت چلتی تھی، پتہ نہیں آپ کے علاقے میں بھی ایسا کبھی تھا کہ نہیں، مگر وہاں ایک حماقت چلتی تھی برطانیہ میں۔ وہ کیا، جب وہ زمین بیچتے تھے تو کیا کرتے تھے بھائی، زمین بیچنے والا لمبائی چوڑائی ناپتا، کتنی لمبی اتنی چوڑی اس کی یہ قیمت، وہ لمبائی چوڑائی کے ساتھ اونچائی بھی ناپتے تھے کہ اتنی لمبی اتنی چوڑی اتنی اونچی۔ تو اگر مثلاً 10 فٹ اونچی آپ کے ہاتھ بیچ دیا تو اس کے آگے دوسرے کے ہاتھ بیچ دیا، اور اس کے آگے تیسرے ہاتھ بھیج دیا، تو اس طرح وہ بیچا کرتے تھے۔ مگر ہمارے ہندوستان کا ایک دماغ پہنچ گیا، ہندوستان کا دماغ وہاں پہنچ گیا، تو اس نے کیا کیا کہ 30 فٹ بلند خرید لیا، لمبائی چوڑائی، اور اوپر کتنا 30 فٹ، اور مکان بنایا 20 فٹ کا، مکان کی بلندی کیا تھی 20 فٹ، اور جتنی زمین خریدی تھی اوپر والی فضا جو تھی وہ 30 فٹ۔ تو جب دوسرے خرید کر آئے 30 فٹ کے اوپر، تو ان سے کہا 30 فٹ تک ہمارا ہے، اس کے اوپر تو بنا لینا، 30 فٹ تک تو ہمارا ہے، اس کے اوپر تو بنا لینا۔ یہ مقدمہ جب وہاں کورٹ میں پہنچا تو یہ حماقت ہی ختم ہو گئی کہ بھائی اوپر کا نہیں بیچنا ہے، صرف لمبائی اور چوڑائی بیچو۔ ایسا کیسے ہو سکتا کہ بنیاد ہی نہ ہو عمارت بن جائے؟ ارے بھائی فرض کرو کہ تھوڑی دیر کے لیے جی آپ کے امام صاحب قبلہ آئے، فرض کر لو کہ صاحب یہ پردیسی ہیں، یہاں آئے، انہوں نے آپ کی خدمت کی، دین کی باتیں بتائیں، اور آپ کے دل میں خیال آیا کہ امام صاحب بیچارے کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، ایسا ہو جائے کہ ان کا ایک مکان تیار ہو جائے تو بہت اچھا۔ کچھ لوگ پہنچ گئے، امام صاحب اپنا ایک مکان بنوا لیجیے۔ تو امام صاحب کہتے بھی ہم کہاں سے بنوا لیں گے، کوئی سعودی عرب سے ہمارے پاس خزانے تو آ نہیں رہے، کچھ ادھر کے دروازے تو کھلے ہوئے نہیں ہیں، اور یہ شیوخ کی توجہ ہماری طرف تو ہے نہیں، تو جناب والا ہم کہاں سے بنوا لیں گے؟ تو نے کہا نہیں امام صاحب یہ بات نہیں ہے، ہم سب انتظام کرتے ہیں، ہماری قوم کے لوگ انتظام کر رہے ہیں، آپ بنوا لو۔ اچھا تو آپ لوگ انتظام کرتے ہو؟ ہاں صاحب بالکل، سب لوگ کہتے ہیں، سارا سامان موجود، سیمنٹ، لکڑی، لوہا، پتھر بنانے والے، ساری چیزیں موجود۔ تو امام صاحب نے سوچا بڑا اچھا موقع ہے، یہ جلسہ بھی ہے، اچھے اتنے مسلمان یہاں موجود ہیں، اسی وقت بنیاد پڑ جائے، پتہ نہیں صبح کی ارادہ ختم تو نہ ہو جائے، کہیں نیت بدل نہ جائے، لہذا بنیاد اسی وقت پڑ جائے تو بڑا اچھا ہے۔ اب اس کے بعد امام صاحب پہنچے تو دیکھا تمام چیزیں موجود، مٹیریل سب کچھ موجود۔ پھر امام صاحب کہتے اچھا یہ بتاؤ کہ بنیاد کہاں رکھی جائے؟ کہا امام صاحب زمین تو نہیں ہے، تو کیا یہ کھمبا میں اپنے سر میں لگا لوں، کیا یہ پتھر میں اپنے کاندھے پہ لے کے پھروں، جب زمین ہی نہیں تو سب بیکار، تو پہلے ایمان کی زمین بنا لینا، ورنہ یہ نماز کا کھمبا، یہ عمارت، یہ روزے کی عمارت، یہ حج کی تمام چیزیں تمہیں کام نہیں دیں گی، کھمبے کو گلے پہ لے کے نہیں پھرنا ہے، ایمان کی زمین پر نصب کرنا۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بان تصلي عليه۔ تو دوستو سچی بات یہ ہے کہ دنیا بھر کے سوالات اور دنیا بھر کے کیوں کیوں کو کرنے سے بہتر یہ ہے کہ تمہارے لیے شاہراہیں متعین ہو چکی ہیں، راستے بن چکے ہیں، اب تم سے میں یہ نہیں کہتا راستہ بناؤ، میں تو یہ کہتا ہوں بنے ہوئے راستے پر چل۔ راستہ بنانے کی قوت تم میں نہیں ہے، شاہراہیں بن چکی ہیں، دیکھو بنے ہوئے راستے کو چھوڑ کر کوئی نہیں چلا کرتا، بلکہ ہم تو دیکھتے ہیں کہ ریگستانوں میں بھی جو لوگ چلتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ پیروں کے نشان کہاں ہیں، پیروں کا نشان لوگ تلاش کرتے ہیں کہ کدھر سے لوگ چلے، تو چلنے والے چل چکے، راستے بن چکے۔ اگر تم شریعت کے نقطۂ نظر سے سمجھنا چاہتے ہو تو سمجھ لو راستے بن چکے ہیں، یہ حنفی ہائی وے ہے، یہ شافعی ہائی وے ہے، یہ مالکی ہائی وے ہے، یہ حنبلی ہائی وے ہے، اور اس پر چل کر کے کوئی غوث ہوا ہے، کوئی قطب ہوا ہے، کوئی ابدال ہوا ہے، کوئی اوتاد ہوا ہے، کوئی نجیب ہوا ہے، کوئی نقیب ہوا ہے، کوئی غوث العالم ہوا ہے، کوئی غوث العظم ہوا ہے، یہ غوث اعظم کون تھے،
یہ حنبلی ہائی وے پر چلنے والے تھے، یہ خواجہ اجمیری کون تھے، یہ حنفی ہائی وے پر چلنے والے تھے، ذرا سا غور تو کرو یہ امام بخاری کون تھے، یہ شافعی ہائی وے پر چلنے والے تھے، بولو یہ حضرت امام تقی الدین سبکی کون تھے، یہ مالکی ہائی وے پر چلنے والے تھے، چل کر کے یہ سب کامیاب ہو گئے، تو اب دوسرا راستہ مت بناؤ، بنے ہوئے راستے پر چلو، دوسرا راستہ مت بناؤ، یہ نئے نئے جو راستے بنائے جا رہے ہیں کہ نہ مالکی ہے، نہ حنبلی ہے، نہ شافعی ہے، نہ حنفی ہے، ایک نیا راستہ، ارے نادانو ایسی بے وقوفی کیوں کر رہے ہو، اسی راستے پر کیوں نہ چلو جس پر اغواس چلے ہوں، اختاب چلے ہوں، صالحین چلے ہوں، متقی چلے ہوں، اور خدا تک پہنچ گئے ہوں، جب خدا تک پہنچنے کے راستے بن چکے ہیں تو تو پھاوڑا لے کر کیوں آیا ہے؟ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترغب بأن تصلی علی، اور ایسے طریقت کے انداز سے اگر تم سوچنا چاہو تو طریقت کے بھی ہائی وے بہت بن چکے ہیں، یہ قادری ہائی وے ہے، یہ چشتی ہائی وے ہے، یہ نقشبندی ہائی وے ہے، یہ سہروردی ہائی وے ہے، اور اس میں سے کچھ برانچز بھی نکلے ہوئے ہیں جو بڑے راستے سے ملا دیتے ہیں، جو بڑے راستوں سے ملا دیا کرتے ہیں، تو جب ہر طرف راستے بن گئے ہیں تو تجھے راستہ بنانے کی کیا فکر ہے، تمہیں چلنا ہے تو کسی راستے پر چلو، اور جب تم ان کے راستے پر چلو گے یقیناً تم اپنے کے کیوں کو سمجھ جاؤ گے، دوسرے کے کیوں میں پڑھنے کی ضرورت، آج کل کا مذاق عجیب ہے، کیا اب تو عوام، پہلے فتویٰ لکھا جاتا تھا کہاں، مدرسے میں، دار الافتاء میں، جہاں فتویٰ لکھا جاتا پہلے مدرسے، اور اب فتویٰ کہاں لکھا جاتا، ہوٹلوں میں، چار آدمی بیٹھ گئے، میرا خیال ہے یہ ہونا چاہیے، میرا خیال ہے یہ ہونا چاہیے، پتا چلتا ہے کہ جناب امام اعظم ہی بن کے آ رہے ہیں، اپنا خیال بتا رہے ہیں، یہ ہونا چاہیے، وہ ہونا چاہیے، کیا ہونا چاہیے، وہ تو ہو چکا، اور اس کے بعد اگر کسی عالم کے پاس آپ آئے، مولانا احمد میاں صاحب کے پاس آپ آ گئے، اے مولانا مسئلہ بتائیے، انہوں نے بتایا، ایسا کیوں، کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو یہی تو کہیں گے کہ یہ میں نے نہیں نکالا کہ میں کیوں بتاؤں، جس نے نکالا ہے میری حال کیا، دیکھو ایک ہوتا ہے بنانے والا اور ایک ہوتا ہے بیچنے والا، ایک ہوتا دکاندار اور ایک ہوتا ہے کاریگر، تو بنانے والی فیکٹری الگ ہوتی ہے اور بیچنے والی دکان الگ ہوتی ہے، اگر آپ قاسم اشرفی کی دکان پر چلے جائیں اور کہیں کہ ہمیں خس کا عطر چاہیے تو لیبل دیکھا انہوں نے تھما دیا، مجموعہ چاہیے لیبل دیکھا تھما دیا، عرق گلاب چاہیے لیبل دیکھا تھما دیا، اب آپ ان سے جا کر پوچھیں یہ کیا ہے، کہا یہ عرق گلاب ہے، تو پہلے یہ بتائیے کیسے بنتا ہے، کہا میں بیچتا ہوں بناتا نہیں ہوں، میرے پاس لیبل لگا ہوا مال ہے، تو اس کو لے جا، اگر تجھے یہی سمجھنا ہے کہ کیسے بنا ہے تو جنہوں نے بنایا ہے اس سے جا کے پوچھ لینا، اگر تجھے یہی سمجھنا ہے کہ یہ کیسے عطر نکلا ہے، یہ کیسے خس کا شربت نکلا ہے، تو جو بناتے ہیں ان سے، میرے پاس تو لیبل لگا ہوا مال ہے، تو اسی لیے دوستو یہ مولوی، یہ عالم اور مفتی کا کام مسئلے کو نکالنا نہیں ہے، نکلے ہوئے مسئلے کو پہنچانا، تم اگر آؤ تم کون ہو، میں شافعی ہوں، مجھے یہ بتایا جائے کہ میں یہ مسئلہ کیا ہے، فوراً شافعی لیبل لگا ہوا مسئلہ سامنے رکھ دیا، یہ حنفی ہے حنفی والا لیبل پڑھا دیا، یہ مالکی ہے مالکی والا لیبل بڑھا دیا، اب یہ ان سے جا کر پوچھنا کہ قرآن و سنت سے انہوں نے یہ کیسے نکال لیا، یہاں ہر جگہ کیوں مت کرو، کیونکہ مرحلے ختم ہو چکے ہیں، قرآن و سنت سے مسائل نکالے جا چکے ہیں اور اس پر عمل کر کے اغواس و اقتاب کی پوری جماعت بن چکی ہے، اب نہ کسی نئی جماعت کی ضرورت ہے، نہ کسی نئے راستے کی ضرورت ہے، نہ کسی رہے نئے روڈ کی ضرورت ہے، اب کوئی نیا راستہ لے کر آئے تو کہہ دو کہ بھئی ہم تو بنے ہوئے راستے پر چل ہی رہے ہیں، تیرے آنے تو نے آنے کی زحمت کیوں کی، تو پتا نہیں بناتے بناتے زندہ بھی رہے کی نہ رہے، اور پتا نہیں تیرا راستہ خدا تک پہنچائے بھی کی نہ پہنچائے، تو ہم اپنے کو خطرے میں نہیں ڈالتے، ہم تو اسی راستے پر چلیں گے جس پر چل کر پہنچنے والے پہنچ گئے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضى بأن تصلی علی، اور سچی بات یہی ہے دوستو کہ کی محمد سے وفا، تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں، محمد
قیامت کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہے اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اب کھڑے ہو جائیں بارگاہ رسالت میں، اور صلاۃ و سلام کا نذرانہ عقیدت بارگاہ رسالت میں پیش فرمائیں۔ یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، صلوات اللہ حکم والے راج والے تاخت والے تاج والے بے قصو محتاج والے، اے میرے معراج والے، یا نبی سلام کا صدقہ، ناز کے پالوں کا صدقہ، کربلا والوں کا صدقہ، بھیک دے لالوں کا صدقہ، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، صلوات اللہ علیکا، اے میرے مولا کے پیارے نور کی آنکھوں کے تارے، اب کسے سید پکارے، تم ہمارے ہم تمہارے، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا السلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا قاسم رزق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا عروس مملکت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا زینۃ عرش اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا جمال ملک اللہ، الصلاۃ والسلام علیک وعلی آلک واصحابک وازواجک وعلماء امتک واولیاء ملتک والشهداء محبتك يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى أن تصلي عليه. اللهم أحينا ذاكرين وأمتنا ذاكرين وأحشرنا في زمرة الذاكرين. اللهم أحينا عارفين وأمتنا عارفين وأحشرنا في زمرة العارفين. اللهم أحينا سالكين وأمتنا سالكين وأحشرنا في زمرة السالكين. اللهم أحينا راكعين وأمتنا راكعين وأحشرنا في زمرة الراكعين. اللهم أحينا ساجدين وأمتنا ساجدين وأحشرنا في زمرة الساجدين. اللهم ثبتنا على الإسلام والإيمان وأمتنا على الإسلام والإيمان وأحشرنا على الإسلام والإيمان. اللهم أحينا في حياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء وأحشرنا في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء. اللهم أحينا سعيدا
وامتنا سعيدا واحشرنا في زمرة السعداء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولمشايخنا ولعلمائنا ولأحبابنا ولأصحابنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولمن حضر إلينا ولمن غاب عنا. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وفي الآخرة لقاه وشفاعته. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وارث مولانا محمد كما تحب وترغب أن تصلي عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.
ऐसा नहीं कोई जैसे मेरे साथ।
نکما نہیں کوئی